فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المائدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين سورة مائدة کل 16 رکوع پر مشتمل ہے جن میں سے 12 رکوع ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں آخری کے جو 4 رکوع ہیں وہ دو دو رکوعوں کے دو گروپس کے اندر ہیں 13 اور 14 جو رکوع ہیں اس میں کچھ احکام جو اس سورہ مبارکہ کے شروع میں آئے تھے ان کے ضمن میں مزید تفاصیل ہیں اور جو آخری دو رکوع ہیں 15 اور 16 ان میں خاص طور پر جو اس سورہ مبارکہ میں اہل کتاب میں سے بالخصوص گفتگو ہوئی تھی نصارہ کے ساتھ عیسائیوں کے ساتھ وہ در حقیقت دو رکوع جو ہیں وہ اس کے تکملے پر مشتمل ہیں یہ چیزیں کہ جو اب 13 اور 14 رکوع میں آ رہی ہیں یہ چونکہ زیادہ تر احکام پر مشتمل ہیں جن کی بہت زیادہ تفصیل کی ظاہر بات ہے درس قرآن کے اندر جو ہے وہ اس کی گنجائش نہیں ہوتی نہ اس کا محل ہوتا ہے لہذا ہم انشاءاللہ آج جو ہے کوشش یہ ہوگی کہ یہ دونوں رکوع جو ہیں آج ہم پڑھ لیں سب سے پہلے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لیبلونکم اللہ بشیء من الصید تنالہ ایدیکم ورماحکم لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب اے ایمان والو لازماً آزمائے گا تمہیں اللہ کچھ شکار کے ذریعے سے جس تک کہ آسانی سے پہنچ جائیں گے تمہارے ہاتھ بھی اور تمہارے نیزے اور بھالے بھی تاکہ اللہ واضح کر دے کہ وہ کون ہے کہ جو غیب میں رہتے ہوئے اس کا اس سے خوف رکھتے ہیں اس کا تقوی اختیار کرتے ہیں فمن اعتدى بعد ذلك تو جو کوئی اس کے بعد بھی حد سے تجاوز کرے گا فلہ عذاب الالیم تو اس کے لیے دردناک عذاب ہے اس سورہ مبارکہ کی پہلی آیت یہ تھی یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود احلت لکم بہیمۃ الانعام الا ما یتلا علیکم غیر محل الصید وانتم حرم اے ایمان والو جو بھی معاہدے ہوں اور ظاہر بات ہے کہ شریعت جو ہے وہ بھی ایک معاہدہ ہے بندوں اور اللہ کے درمیان میثاق ہے
اسے سورت کے مبارک کے شروع میں میثاق سے تعبیر کیا گیا. میثاقہ الذی وعدتکم بہ, یاد رکھنا اب اس میثاق کو جس میں کہ اللہ نے تمہیں جکڑ لیا ہے, اور اس میں خاص طور پہ یہ کہ تمہارے لیے حلال کر دیے گئے جو مویشی قسم کے حیوانات ہیں, بھیڑے ہیں, بکریاں ہیں, گائے ہیں, بیل ہیں اور بھینسیں ہیں یا اونٹ ہیں, ان کا گوشت تم کھا سکتے ہو, ان کو ذبح کر کو کھاؤ. ہاں اس میں ایک استثناء رہے گا کہ جب تم حالت احرام میں ہو تو شکار مت کرنا. اب ظاہر بات ہے کہ اسی قسم کے جو انعام ہیں اور ان کا جو ہے شکار کیا جاتا تھا, بھیڑوں بکریوں کی طرح سے ہرن ہیں, گائے کی طریقے سے نیل گائے ہیں وغیرہ وغیرہ, ان کا شکار ہوتا تھا. اور عرب میں یہ شکار جو ہے یہ اصل میں ان کے ایک طرف تو یہ کہ معاشی اعتبار سے ان کے لیے خوراک کا اور رزق کا بہت بڑا ذریعہ تھا, پھر یہ ان کی سیر و تفریح کا ذریعہ بھی تھا. صحرا میں نکل جانا, شکار کرنا, وہیں پہ باربیکیو جسے آج کل آپ کہتے ہیں وہاں کرنا, اور وہاں سے اسے کھا پی کے پھر آگے نکل جانا, اور پھر یہ کہ پھر آگے شکار کرنا. خاص طور پر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا, یہ ان کا خاص شغل تھا اور اسی میں وہ اتنے منہمک رہتے تھے کہ 6 سال تک انہیں اس بات پر توجہ کرنے کی مہلت ہی نہیں ملی کہ میرا بھتیجا کیا کہہ رہا ہے, کس بات کی دعوت دے رہا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حالانکہ ظاہر بات ہے کوئی مغایرت نہیں تھی, چچا بھتیجے کا رشتہ تھا, کوئی ایسا بھی نہیں تھا کہ خاندانی رقابت ہو. بنو امیہ بنو ہاشم کے درمیان تو خاندانی رقابت بھی تھی, کوئی قبائلی عصبیت نہیں تھی, لیکن توجہ ہی نہیں تھی, ساری توجہ جو ہے وہ سیر و شکار کے اوپر لگی ہوئی ہے. لہذا 6 سال لگ گئے, 6 سال میں جا کر ایمان لائے ہیں وہ بھی اور حضرت عمر بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہما. بہرحال اس کا استثناء کیا گیا تھا کہ حالت احرام کے اندر تم شکار نہیں کر سکتے. اب اس کی اہمیت سمجھ لیجئے, اصل میں آج بھی اگرچہ حج کی عبادت جو ہے ملت اسلامیہ جو عالمی سطح کی ملت اسلامیہ ہے اس کی ایک تنظیم کا ایک بڑا مرکزی معاملہ جو ہے حج ہے. پوری دنیا سے مسلمان کھینچے ہوئے آتے ہیں, ہر رنگ کے, ہر زبان بولنے والے, ہر لباس, ہر وضاقت کے حامل لوگ, مختلف جو ہے شکل و صورت کے لوگ وہ آتے ہیں وہاں پر, اور وہاں احساس ہوتا ہے کہ یہ ایک امت ہے, ایک امت. اور اس کا آپ کو معلوم ہے مالکم ایکس وغیرہ امریکہ کے بڑے بڑے لوگوں نے جب جا کر حج کیا ہے تو حیران رہ گئے, انہوں نے اپنے تاثرات بیان کیے کہ ہم نے تو دنیا میں کہیں اور وہ منظر نہیں دیکھا کہ انسان محض انسان ہونے کی حیثیت سے جمع ہو گیا, اور پھر یہ کہ اتنے لاکھوں آدمی ہوں اور وہاں پر امن ہو, سکون ہو, کوئی کسی کو تکلیف نہ پہنچا رہا ہو. اس لیے کہ وہ تو قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں بھی ہم نے پڑھا کہ اس میں فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. آج بھی اگرچہ یہ اہمیت حج کی ہے لیکن اس زمانے میں جبکہ قرآن نازل ہو رہا تھا تو عرب کے اندر مرکزیت کا واحد نشان جو ہے وہ خانہ کعبہ اور اس کا معاملہ جو ذریعہ حج کا. خانہ کعبہ کی وجہ سے مکہ مکرمہ جو ہے وہ حرم بن گیا, ایک امن والی جگہ بن گیا, حرمن آمنن, امن والی جگہ, اور اسی کے حج کی وجہ سے اور عمرے کی وجہ سے 4 مہینے تقریباً یوں سمجھیے کہ تہائی سال جو ہے وہ امن میں گزرتا تھا, کوئی کسی کو مارتا نہیں تھا, کوئی کسی سے کوئی تعرض نہیں کرتا تھا, کوئی غارت گری نہیں, کوئی کسی قبیلے کا لوٹا جانا نہیں. تو اسی دوران میں ساری آمد و رفت ہوتی تھی, تجارت کرتے تھے, مل ویل جول ہوتا تھا, تو ثقافت اسی طریقے سے آپ کو معلوم ہے کہ اسی موقع پر شاعری کے مقابلے ہوتے تھے, مشاعرے ہوتے تھے یوں کہا جائے آج کی زبان میں, اور قصیدے پڑھے جاتے تھے. تو ثقافت, تجارت, مذہب, سیاست کے اعتبار سے وہ مرکزیت اگر پورے عرب میں تھی تو وہ صرف اس خانہ کعبہ کی بدولت, اور اس کے اندر خاص طور پر احرام کی حالت میں جو شدید پابندیاں ہیں ان میں سے یہ ہے کہ کسی جاندار کو کوئی نقصان نہ پہنچایا جائے, یہاں تک کہ گھاس کا تنکا بھی نہ توڑا جائے. ہاں یہ کہ اگر موذی جانور ہے, سانپ ہے, بچھو ہے, یا کوئی باولا کتا آ گیا کہیں سے, اس کو مار دینا تو ہے, اس جائز ہے, لیکن یہ کہ عام حالات میں شکار جائز نہیں. اگرچہ اس کو ظاہر بات ہے کہ اس میں پھر سختی بھی آ سکتی ہے, کسی وقت ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس رسد کم ہو گئی ہو, اب کھانے کو کچھ نہ ہو سوائے شکار کے, اس موقع پر جو ہے اصل امتحان ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کو سامنے رکھتے یا نہیں رکھتے, یہ امتحان ہوتا ہے. لیبلوکم, اسی لیے لفظ یہ آیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لیبلونکم اللہ بشیء من الصید, لازماً اللہ آزمائے گا تمہیں, اس نے حکم تو تمہیں دے دیا,
وہ تو سورت کے شروع میں آ گیا, لیکن اب یہی حکم تمہارے لیے قدم قدم پر آزمائش کا ذریعہ بن جائے گا. اس آزمائش کی مفسرین نے واقعتاً صحیح طور پر جو ہے اس کی ایک مثال دی ہے جو کہ بنی اسرائیل پر ہوا تھا, کہ یہود کا ایک قبیلہ جو کہ ساحل پر رہتا تھا, ساحل بحر پر, اور ان کا سارا جو ہے گزارا وہ مچھلیوں کے پکڑنے پر, مچھلیوں کے شکار پر تھا. وہاں صورتحال یہ بنا دی اللہ تعالیٰ نے ان کا امتحان لینے کے لیے کہ مچھلیوں کو بھی اندازہ ہو گیا کہ ہفتے کا ایک دن ایسا ہے جس میں ہمیں کوئی کچھ نہیں کہتا, یوم سبت, اور باقی چھ دن جو ہے وہ ہماری شابت آتی ہے, ہمیں پکڑا جاتا ہے. تو وہ اس ہفتے کے دن تو آتی تھی ساحل کے قریب, اٹکیلیاں کر رہی ہیں خوب اور چھلانگیں لگا رہی ہیں, اور یہ غریب جو ہے ساحل پر کھڑے دیکھ رہے ہیں کہ ہم پکڑ نہیں سکتے, ہم شکار نہیں کر سکتے, یہ یوم سبت ہے. لیکن بقیہ چھ دنوں میں وہ گہرے پانیوں میں چلی جاتی تھی. ظاہر بات ہے کہ اس زمانے میں گہرے پانی میں جا کے مچھلی کا پکڑنا تو ممکن نہیں تھا, آج کا نظام تو نہیں ہے, بڑے بڑے ٹرالے جو ہیں ٹنوں مچھلیاں لے کر آتے ہیں گہرے پانی سے, تو وہ تو ظاہر بات ہے کہ اس وقت نہیں تھی. تو وہ آزمائش ان کی ہوئی, تو وہ جو ہے اس میں فیل ہوئے, ان کے اندر جو ہے ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی نکلی جنہوں نے ہیلا بنا لیا ایک کہ ہفتے کے روز مچھلی پکڑی تو نہیں, لیکن جا کر ساحل کے کنارے جو ہے گڑھے کھود لیے اور ان کا ایک تعلق سمندر کے ساتھ جوڑ دیا کہ سمندر کا پانی مچھلیوں سمیت ان گڑھوں میں آ گیا, اور پھر ان گڑھوں کو بند کر دیا. اب اتوار کو جا کر وہ مچھلیاں کے جو اب پھنس گئی ان گڑھوں کے اندر جو ہے وہ آ گئی ہیں, تو واپس سمندر میں جانا ممکن نہیں ہے, انہیں پکڑ لیا. تو اس کا آپ کو معلوم ہے کہ اس پر ان کا بڑا شدید عذاب آیا, مسک کا عذاب آیا, ان کو بندروں اور سوروں کی شکل میں تبدیل کر دیا گیا. تو اسی طرح کا معاملہ یہ تھا کہ تمہیں لازماً اللہ آزمائے گا شکار سے, اور ظاہر بات ہے آزمائش کب شدید ہو جائے گی کہ معلوم ہو کہ یہ تو ہرن سامنے کھڑا ہے, میں چاہوں تو پکڑ بھی لوں, دوڑ کر پکڑ بھی سکتا ہوں, اور نہیں تو یہ کہ یہیں سے اگر میں اپنا نیزہ پھینک دوں تو یہ تو جو ہے میں آسانی سے اس کو مار سکتا ہوں. تو اس میں پھر ظاہر بات ہے کہ وہی مچھلیوں والی بات کہ وہ ہفتے کے روز آ رہی ہیں شرعان چھلانگیں لگاتی ہوئی سمندر کے اندر لوگوں کے سامنے, اور باقی چھ دن جو ہے وہ غائب ہیں. تو وہ معاملہ ہوگا تم پر, لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب, یہاں پہ اس کا لفظی ترجمہ تو ہوگا تاکہ اللہ جان لے, لیکن یہ کہ چونکہ اللہ تعالیٰ کا علم تو قدیم ہے تو یہاں پہ اکثر ایسے مقامات پر ترجمہ ہوتا ہے تاکہ اللہ واضح کر دے, ممیز کر دے کون ہیں وہ لوگ کہ جو اس کا تقویٰ اور اس کی خشیت اختیار کرتے ہیں غیب میں رہنے کے باوجود, کہ حکم ہے اللہ کا, نہیں پکڑیں گے, نہیں ان کو اس وقت جو ہے ماریں گے. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب الیم, تو جو کوئی بھی اس کے بعد جو ہے زیادتی کرے گا, تجاوز کرے گا اس حد سے, تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے پھر بڑا دردناک عذاب ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم, پھر تاکید کے ساتھ فرمایا اہل ایمان شکار مت مارو جبکہ تم حالت احرام میں ہو. ومن قتلہ منکم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم, اور جو کوئی تم میں سے جان بوجھ کر اسے قتل کرے گا, شکار مارے گا, تو اس کو بدلہ دینا ہوگا, فدیہ دینا ہوگا ویسا ہی جانور حیوانات میں سے جیسا کہ اس نے قتل کیا ہے. ہرن کا شکار کیا ہے تو بکری یا میڑھا, یہ اس کی جگہ پر دینا پڑے گا. نیل گائے کا شکار کیا ہے تو گائے دینی پڑے گی. تو گویا کہ اسی جانور کے ہم وزن, اس کے آس پاس کا جو ہے جانور وہ اس کے بدلے میں پھر دینا پڑا ہوگا. اور اس کا یحکم بہ ذو عدل منکم, دو تم میں سے جو واقعتاً صاحب تقویٰ لوگ ہوں اور جو کہ انصاف کی بات کرنے والے ہوں, وہ اس پر گواہی دیں گے, وہ فیصلہ کریں گے کہ اب یہ ہرن مارا ہے تو اس کی جگہ کیا دینا ہوگا, اور نیل گائے ماری ہے تو اس کی جگہ کیا دینا ہوگا. حدیم بالغ الکعبۃ, یہ ایک حدی کا ہوگا معاملہ, یہ نیاز کا ہوگا جانور کہ جو کعبے تک پہنچا دیا جائے گا. یہ چونکہ آپ نے احرام کی حالت میں جو ہے وہ قانون شکنی کی ہے, لہذا آپ اس کا جو ہے بدلہ جو ہے وہ کعبے تک پہنچایا جائے گا اس جانور کو اس کے بدلے میں. او کفارت طعام مساکین, یا پھر اس کا کفارہ یہ ہو جائے گا کہ تم کھانا کھلاؤ مسکینوں کو. اس کی شکل یہ بتائی گئی ہے فقہ میں کہ اس جانور کا اندازہ کیا جائے, اس کی قیمت کتنی ہوگی, اس میں کتنا اناج آ سکتا ہے, اور پھر وہ جو ہمارا عید الفطر کا معاملہ ہوتا ہے, فطرانہ, اس کے حساب سے کتنے مساکین میں تقسیم ہو سکتا ہے, اتنے مساکین کو کھانا کھلایا جائے. او عدل ذالک الصیام, یا اتنے ہی دن کے روزے رکھے جائیں, لیذوق وبال امرہ, تاکہ وہ چکھ لے مزہ اپنے کام کا
جو اس نے غلط حرکت کی ہے، جو شریعت کے حکم کی خلاف ورزی کی ہے، عفا اللہ عما سلف، یہ قانون قرآن مجید کا مستقل ہے، اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا جو ہو چکا۔ یعنی اس حکم کے آنے سے پہلے، آپ کو معلوم ہے کہ یہ سورہ مائدہ جو ہے احکام شریعت کے ضمن میں آخری صورت ہے، تکمیلی صورت، تو اس ان احکام کے آنے سے پہلے جو بھی تم کر چکے ہو، غلطی ہو گئی ہے، خطا ہوئی ہے، وہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا۔ وَمَنْ عَادَ فَيَنْتَقِمُهُ اللَّهُ مِنْهُ، تو جو کوئی اعادہ کرے گا، دوبارہ وہی حرکت کرے گا، تو اللہ تعالیٰ اسے انتقام لے گا، اسے بدلہ لے گا، اسے عذاب دے گا۔ وَاللَّهُ عَزِيزٌ ذُو انتِقَامٍ، اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ زبردست ہے، بالا دست ہے، وہ جو چاہے کر لے، اور وہ انتقام لینے والا ہے، بدلہ لینے والا ہے، اپنے احکام کی خلاف ورزی کا پر جو ہے سزا دینے والا ہے۔ اُحِلَّ لَكُمْ صَيْدُ الْبَحْرِ وَطَعَامُهُ مَتَاعًا لَكُمْ، اب اس میں بھی ایک استثناء کیا جا رہا ہے، دریائی شکار جو ہے، سمندری شکار، مچھلیوں کا شکار، اور یا سمندری اور آبی جانوروں کا شکار، اس کو مستثنا رکھا گیا ہے۔ اُحِلَّ لَكُمْ صَيْدُ الْبَحْرِ وَطَعَامُهُ مَتَاعًا لَكُمْ وَلِلسَّيَّارَةِ، وہ تمہارے لیے ذریعہ خوراک بھی بنے گا، اور یہ کہ یہ اپنے کسی قافلے کے ساتھ جو ہے اس کو تم رکھ کر لے بھی جا سکتے ہو کہ بھئی یہ مچھلیاں شکار کی ہیں، آگے لے چلو، آگے کہیں ضرورت پڑ سکتی ہے خوراک کی۔ وَحُرِّمَ عَلَيْكُمْ صَيْدُ الْبَرِّ مَا دُمْتُمْ حُرُمًا، لیکن خشکی کا شکار تم پر حرام کر دیا گیا جب تک کہ حالت احرام میں رہو، جب تک کہ وہ احرام کھلے گا نہیں، خشکی کا شکار جو ہے وہ جائز نہیں ہوگا۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ الذي اليه تحشرون، اور تقوی اختیار کرو اس اللہ کا جس کی طرف تم گھیر کر لے جائے جاؤ گے، یعنی یہ کہ قیامت میں تمہیں جمع کیا جانا ہے، اللہ کے حضور میں کھڑے ہو جاؤ گے، تم کہ یوم یقوم الناس رب العالمین، جبکہ تمام انسان جو ہیں تمام جہانوں کے پروردگار کے سامنے کھڑے کر دیے جائیں گے، تو اس کا جو ہے خوف اپنے دل میں رکھو۔ اب اس کے ساتھ ہی کعبے کا معاملہ اور کعبے سے متعلق جو چند چیزیں شاعر اللہ میں داخل ہیں، کعبہ بہت بڑا شعیرہ ہے اللہ کا، اور کعبے کے ساتھ ہی آپ کو معلوم ہے کہ جیسا کہ فرمایا گیا سورہ بقرہ میں کہ یہ جو صفا اور مروہ ہیں، ان صفا والمروہ من شعائر اللہ، یہ بھی شعائر اللہ میں سے، اسی طرح قربانی کے جانور کو بھی شعائر کہا گیا سورہ حج کے اندر، اور خاص طور پر ان کے گلے کے اندر جو ہے وہ باندھ دیے جاتے تھے، پٹے باندھ دیے جاتے تھے تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے، اور کوئی بھی ایسے جانور کے ساتھ جو ہے وہ کوئی تعرض نہ کرے اور اس کے اوپر کوئی تعدی نہ کرے کہ جس کے کندھے کے اندر پٹا پڑا ہوا ہو۔ جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس والشہر الحرام والہدی والقلائد، اللہ تعالی نے قرار دیا ہے کعبے کو، جو بیت الحرام کہ وہ بہت ہی محترم گھر ہے اللہ تعالی کا، قیاما للناس، یہ لوگوں کے اندر نظام کو قائم کرنے کا ذریعہ ہے۔ وہ جو میں نے ابتدا میں عرض کیا تھا کہ عرب کی پوری ثقافتی زندگی، پوری معاشرتی زندگی، پوری مذہبی زندگی، پوری سیاسی زندگی، تمام تجارتی سلسلہ، یہ حج کے ساتھ وابستہ تھا۔ اس وقت تو یوں سمجھئے کہ عرب کی اور جو ہے وہ اجتماعی زندگی کا سب سے بڑا جو نشان ہے، سب سے بڑا سمبل اور سب سے بڑا ذریعہ جو ہے وہ بیت اللہ شریف اور اس کا حج تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسے لوگوں کے اندر ایک نظام کے قائم کرنے کا ذریعہ بنا دیا ہے۔ اسی طرح شہر الحرام، جو حرمت والے مہینے ہیں، تین مہینے ہیں جو حج کے لیے، شوال، ذی قعدہ، ذی الحج، اور ایک مہینہ جو ہے وہ عمرے کے لیے، تو سال میں یہ چار مہینے جو ہے یہ گویا کہ محترم قرار دے دیے گئے تھے کہ ان میں کوئی لڑائی نہیں ہوگی، کوئی جو ہے جنگ نہیں کی جائے گی، کوئی لوٹ مار نہیں ہوگی، کوئی غارت گری نہیں ہوگی۔ والہدیہ والقلائدہ، اور ہدی کے جانور جو ہے جو نیاز کعبہ کے لیے جا رہے ہوں اور جن کے گلوں کے اندر، جن کے گردنوں کے اندر پٹے پڑے ہوئے ہوں، یہ ساری چیزیں اللہ نے مقرر کی ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے طے شدہ ہیں، اسے ہلکا نہ سمجھو۔ اب ظاہر بات ہے کہ قرآن مجید میں جو بات آ گئی ہو وہ ہمیشہ کے لیے، اگر چاہیے کہ ایک خاص پس منظر ہے عرب کا، ایک جو ہے ان کا ایک خاص ثقافت اور ان کی ایک معاشرت، ایک خاص سیاست، اس سب کے اعتبار سے جو مقام تھا، آج وہ مقام تو ظاہر بات ہے کہ بیت اللہ کا نہیں رہا، لیکن یہ ضرور ہے کہ عالمی سطح پر مسلمانوں کی وحدت کا نشان تو وہی ہے۔ وہیں جا کر میں انسان کو، میں جب پہلی مرتبہ گیا تھا 1962 میں، تو جو میں نے پہلے سے بھی جانتے تھے ہم کہ کعبے کے گرد لوگ کھڑے ہوتے ہیں، لیکن وہاں جو نقشہ دیکھا، جس طریقے سے کہ صفیں بنی ہوئی ہیں اور وہ کعبے کے گرد اور سب کے سب کھڑے ہوئے،
وہ کندھے سے کندھا ملائے ہوئے شیعہ بھی ہے، سنی بھی ہے، حنفی بھی ہے، مالکی بھی ہے، شافعی بھی ہے، اہل حدیث بھی ہے، سب کے سب لوگ کالے بھی ہیں، گورے بھی ہیں، پیلے بھی ہیں، سرخ رو بھی ہیں، سب کے سب لوگ کھڑے ہوئے. یہ جو ایک نشان پڑتا ہے اور اس کا تاثر قلب پر قائم ہوتا ہے، وہ آج بھی وہ یقین بہت ہی وہ انسان کے لیے متاثر کن بات ہے. لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، تاکہ تمہیں یہ یقین پوری طرح ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں. یعنی کہ ہر حال میں ان چیزوں کا تمہیں احترام ملحوظ رکھنا ہے، اگرچہ اللہ تمہیں دیکھ نہیں رہا ہے، اللہ تمہارے سامنے نہیں ہے، کوئی سپاہی نہیں کھڑا ہوا ہے، لیکن یہ کہ کہیں کوئی نہیں ہے، جنگل کے اندر تم ہو اور وہ جانور ہے جسے تم نے شکار کیا ہے اور کوئی نہیں، تب بھی یہ کہ تم جب جان لو کہ اللہ نے اس کو حرام قرار دیا ہے اور تم اس شکار کے قریب نہ جاؤ، شکار مت کرو. ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض و ان اللہ بکل شیء علیم، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. اعلموا ان اللہ شدید العقاب، جان لو کہ اللہ تعالیٰ سزا دینے میں بھی بہت سخت ہے. وہ ان اللہ غفور الرحیم، اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ غفور الرحیم بھی ہے، بخشنے والا بھی ہے. اب یہ تمہارا طرز عمل ہے جو طے کرے گا تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ اللہ کی طرف سے کس سلوک کے مستحق ہو، یہ تمہارا عمل طے کرے گا. اللہ تو عذاب دینے میں بھی سخت ہے. وعلموا ان اللہ شدید العقاب وان اللہ غفور الرحیم، اور اللہ غفور بھی ہے، بخشنے والا ہے اور رحم فرمانے والا ہے. ما علی الرسول الا البلاغ واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون. اب احکام کی آیات کا سلسلہ جب چل رہا ہوتا ہے تو بیچ میں کوئی حکمت کا موتی جو ہے وہ بھی آ جاتا ہے، وہ آیت جس کے اندر کہ عظیم دین اور حکمت کا معاملہ جو ہے اور فلسفہ دین کا، فرمایا ما علی الرسول الا البلاغ، جان لو ہمارے رسول کے ذمے صرف بات کے پہنچا دینے کی اور کوئی ذمہ داری نہیں، تم پر عمل کرانا اس کا کام نہیں ہے، عمل کرنا تمہارا کام ہے. تم مانو تسلیم کرو تو جزا پاؤ گے اللہ کے، نہیں مانو گے سزا پاؤ گے دنیا میں بھی آخرت میں بھی، اگر دنیا میں نہیں آئے بھی تو آخرت میں تو شدید ترین عذاب آئے گا. لیکن رسول کے بارے میں جان لو ما انت علیہم بمسیطر، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور یہ اس آیت کے اندر ایک دلجوئی ہے حضور کے لیے، جب لوگ انکار پر اڑے ہوتے تھے تو حضور کو کچھ اندیشہ ہوتا تھا، جیسے کہ ہر شریف انسان کو ہوگا کہ کہیں مجھ سے کوئی کمی تو نہیں ہو رہی ہے، کہیں میرے طریق تبلیغ میں کوئی خامی تو نہیں ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ میری کوئی کوتاہی ہے جس کی وجہ سے یہ لوگ نہیں مان رہے. تو اس کے لیے بار بار قرآن میں آتا ہے نبی آپ کے ذمے اس کے سوا کچھ نہیں ہے، آپ مانتا علیہم بھی مسیطر، آپ ان کے اوپر کوئی داروغہ تو نہیں ہے، کوئی ذمہ دار نہیں ہے، آپ سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہو رہی ہے اس بات کی. ما علی الرسول الا البلاغ، پوچھا جائے گا جیسا کہ اس سورہ مبارکہ کے آخری حصے میں آئے گا، جیسا کہ میں نے کہا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ جو سوال کریں گے قیامت کے دن، اس کا ذکر آئے گا، تو وہاں پوچھا جائے گا رسول سے کہ آپ نے پہنچا دیا تھا، اور رسول عرض کریں گے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اے اللہ جو پیغام تیرا آیا تھا میں نے پہنچا دیا تھا. یہی وجہ ہے کہ حجت الوداع میں حضور نے جو 1,25,000 کا مجمع تھا اس سے گواہی لے لی، الا هل بلغتو، کیا میں نے پہنچا دیا یا نہیں، اور جواب میں پورے مجمع نے کہا بھائی زبان انا نشہد انک قد بلغت رسالت وادیت الامانت ونصحت الامت وکشفت الغمۃ. ہاں حضور ہم گواہ ہیں، آپ نے رسالت کا حق ادا کر دیا، آپ نے امانت کا حق ادا کر دیا، آپ نے امت کی خیر خواہی کا حق ادا کر دیا، آپ نے گمراہی کے جو گھٹا ٹوپ اندھیرے ہیں ان کے پردے چاک کر دیے، آپ نے اپنا کام کر دیا. تو پھر حضور نے انگشت شہادت سے آسمان کی طرف اشارہ کیا، پھر لوگوں کی طرف اللہم اشہد، اے اللہ تو بھی گواہ رہے یہ مان رہے. اور یہ در حقیقت اس باس پرس کے لیے کہ جو قیامت کے دن ہو رہی ہے، تو فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، ہم پوچھ کر رہیں گے قیامت کے دن ان سے بھی جن کی طرف ہم نے رسولوں کو بھیجا، اور پوچھ کر رہیں گے رسولوں سے بھی. پہلے رسولوں سے سوال ہوگا، آپ لوگوں نے پہنچا دی تھی بات کہ نہیں، اور وہ کہیں گے اللہ اے اللہ پروردگار ہم نے پہنچا دی تھی. تو یہ اس کے بعد جو ہے فرمایا ما علی الرسول الا البلاغ واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون، رسول پر تو ذمہ ہے صرف پہنچا دینا، حق تبلیغ ادا کر دینا، باقی اللہ جانتا ہے جو تم چھپاتے ہو اور جو تم ظاہر کر کے کرتے ہو سب جانتا ہے. ایک منافقت کی شکل بھی ہوتی ہے کہ ظاہر میں تو اللہ کے فرمانبردار ہیں، اندر جو چھپا ہوا روگ ہے دلوں کے اندر، فی قلوبہم مرض
فزادہم اللہ مرضا, تو اللہ تعالیٰ جو کچھ ظاہر تم کر رہے ہو, تمہارا جو طرز عمل ہے اس کو بھی جانتا ہے, جو کچھ تمہارے اندر چھپا ہوا ہے اسے بھی جانتا ہے. قل لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبک کثرۃ الخبیث. اب یہ بھی حکمت کا ایک بہت بڑا موتی ہے. اے نبی ان سے کہہ دیجئے ناپاک اور پاک برابر نہیں ہوتے, چاہے تمہیں ناپاک شے کی کثرت جو ہے وہ متاثر کر دے. یہ ہے ایک انسانی کمزوری. اگر ایک کام بہت بڑے پیمانے پر ہو رہا ہو, بہت لوگ اس میں لگے ہوئے ہوں, تو ایک اثر پڑتا ہے کہ بھائی یہ واقعی بات کو اچھی ہوگی اس میں کہ اتنے لوگ لگے ہوئے ہیں, اور انسان اسی رنگ کے اندر اپنے آپ کو بھی رنگ لیتا ہے. جو برائی کسی زمانے میں ہوتی تھی اب وہ فیشن کے درجے میں آ گئی. اب ظاہر بات ہے کہ لوگوں کو وہ اپنے زمانے کے رنگ سے چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی وہ اس کو اختیار کرتے ہیں. فرمایا یہ معیار نہیں ہے. کوئی شے کثیر ہو لیکن ناپاک ہو, غلاظت ہے ٹنو ہے وہ تو غلاظت ہی رہے گی, اور اگر کوئی تولے اور ماشے بھر جو ہے بھلی چیز ہے پاک چیز ہے وہ یقیناً اس سے بہتر ہے. یہ نہیں ہے کہ کوئی چیز زیادہ ہو تو اس چیز سے تو متاثر ہو جاؤ. اسی طریقے سے ایک وقت ہوتا ہے, اور خاص طور پر آپ کو معلوم ہے پورے 10 برس حضور کے اس کیفیت میں گزرے ہیں, جو آپ پر وحی کے آغاز سے لے کر سن 10 نبوی تک کہ غلبہ تھا کفر کا, کثیر ترین لوگ تو کافر تھے, اہل ایمان تو گنے چنے تھے. لہذا وہاں اصل معیار کیا ہے وہ یہ ہے کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے. باطل پر پوری نوع انسانی جمع ہو جائے ہمیں اسے قبول نہیں کرنا. یہی ہماری در حقیقت اللہ تعالیٰ اور اس کی شریعت کے ساتھ وفاداری کا ثبوت ہوگا کہ جو چیز حق ہے ہم اس پر قائم رہیں. اور یہی در حقیقت امتحان جو ہے وہ انتہائی بلند اور انتہائی سخت شکل میں دجال کی صورت میں آئے گا, کہ اس کے ہاتھ میں اتنی قوتیں ہوں گی, اتنے اتنے کرشمے وہ دکھائے گا, ایسے ایسے کرتب دکھائے گا, ایسے ایسے کہیے معجزات دکھائے گا کہ بڑے سے بڑے آدمی جو ہیں ان کے بھی پاؤں جو ہے ڈگمگا جائیں. اس وقت ایمان پر قائم رہنا یہ در حقیقت بہت ہی بہت گہرے رسوخ والا ایمان جو شخص والے شخص جو ہوگا وہی قائم رہ سکے گا. تو یہ فرمایا قل لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبک کثرۃ الخبیث فاتقوا اللہ یا اولی الالباب لعلکم تفلحون. تو اللہ کا تقوی اختیار کرو, اے ہوش مندو اے عقل مندو اللہ کے تقوی کی روش اختیار کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم. اے اہل ایمان مت سوال کرو ان چیزوں کے بارے میں کہ وہ اگر تم پر ظاہر کر دی جائیں تو یا تو ترجمہ ہوگا تمہیں بری لگیں گی یا یہ کہ یہ تمہارے حق میں برائی ثابت ہوگی. یہ ایک خاص جو ہے کمزوری ہوتی ہے بعض مذہبی مزاج کے لوگوں کے اندر, کھود کرید مین میخ نکالنا اور پھر سوال در سوال. حضور اگر ایسا ہو جائے تو کیا ہوگا, بے حضور اگر ایسا نہیں ایسا ہو جائے تو کیا ہوگا. اس کی بڑی شدت کے ساتھ مذمت آئی ہے. اللہ نے جو بیان کر دیا, اللہ کے رسول نے جو بیان کر دیا, اکتفا کرو اور اس کے اندر جو ہے خام خواہ کے سوالات جو ہے کھود کرید کر کے. اب اس میں دو شکلیں ہوتی تھی. ایک روایت یہ بھی آتی ہے کہ ایک شخص نے کھڑے ہو کر مجمع میں پوچھ لیا حضور میرا اصل باپ کون ہے. اب ظاہر بات ہے کہ فرض کیجئے خدا نہ خواستہ اگر کوئی وہ ولد الزنا تھا, اب اور اس کے اوپر پردہ ڈالا ہوا اللہ نے, اب تک لوگوں کے سامنے نہیں بات آئی ہے کہ یہ ولد الزنا ہے, لیکن اب وہ چاہتا ہے کہ اس کا پردہ چاک کر دیا جائے. اگر وہ چاک کر دیا جائے گا تو اسے اچھا لگے گا یا برا لگے گا. لیکن خام کا سوال کرنا, جس چیز پر پردہ پڑا ہوا ہے اس کو پردہ پڑا رہنے دو, جو چیز چھپی ہوئی ہے اسے چھپا رہنے دو. اور دوسری طرف اسی سے یہ ہوتا تھا کہ شرعی احکام کے اندر زیادہ جو ہے باریکیوں میں جانا سوال کر کے نتیجہ کیا ہوتا تھا کہ جہاں اللہ اس کے رسول نے سکوت اختیار کیا تھا وہ سکوت جو ہے اس کے اندر وسعت تھی لوگوں کے لیے کہ وہ یہ کوئی شکل اختیار کر لے اس کے بارے میں, چونکہ کوئی نص تو ہے نہیں. جب کوئی نص نہیں ہے جس میں کسی خاص شے کو معین کیا گیا ہو تو اس کی پابندی لازمی نہیں ہے. چنانچہ یوں سمجھ لیجئے کہ ایک حلال ہے اور ایک حرام ہے, الحلال مبین والحرام مبین, ان دو چیزوں کو تو واضح کر دیا گیا ہے. بیچ میں مشتبہات ہیں, ایسی چیزیں ہیں جن کے بارے میں یقین کے ساتھ کہنا مشکل ہے کہ حلال ہے یا حرام. اب ان کے بارے میں خام خواہ سوالات کر کے اور ان میں سے کچھ چیزوں کے بارے میں اگر جواب دے دیا جائے گا تو پھر اگر اللہ کے رسول کی طرف سے جواب آ گیا تو وہ تو عمدی قانون بن جائے گا, وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے لاگو ہو جائے گا. تو یہ بھی در حقیقت ایک فتنے کو ہوا دینے کی ایک شکل ہے. بہت سی چیزیں دین میں ایسی ہیں کہ جن میں اجمال جو ہے وہ بڑی نعمت ہے.
مثلا میں دیکھتا ہوں کہ بہت بڑے بڑے فتنے ہمارے ہاں اس بات پر چل رہے ہیں کہ عالم برزخ میں وعدے میں طے کر رہے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں بالکل اسی طرح زندہ ہیں جیسے کہ دنیا میں تھے. یا ایک رائے یہ ہے کہ نہیں بس ایک عالمی ایک برزخی زندگی ہے, ٹھیک ہے ہمیں اس کا شعور نہیں ہے, لیکن اس کے بارے میں جو ہے وہ فتنہ ہے. ہمارے ہاں عام طور پر جو دیوبندی جو مکتب فکر ہے اس کے اندر بھی شدید ترین رفٹ اس کی وجہ سے پیدا ہو گیا. تو فرمایا گیا ان معاملات کے اسی طرح جو احکام فقہی ہیں ان میں اللہ اور اس کے رسول نے جہاں پر بھی خاموشی اختیار کی ہے اسے سمجھنا چاہیے کہ یہ امت کے حق میں نعمت ہے. چنانچہ میں آپ کو دو حدیثیں سنا رہا ہوں. حضور نے فرمایا ان اعظم المسلمین فی المسلمین جرمن, مسلمانوں میں سے مسلمانوں کے بارے میں سب سے بڑا مجرم وہ ہے, من سال عن شیء لم یحرم علی الناس, جس نے کسی ایسی چیز کے بارے میں سوال کیا جو لوگوں پر حرام نہیں کی گئی تھی, فحرم من اجل مسئلتہ, تو اس کے سوال کی وجہ سے حرام کر دی گئی. خاموشی تھی تو آپ کے لیے راستہ کھلا تھا, آپ اسے استعمال کریں نہ کریں, اس پر عمل کریں نہ کریں, آپ کا اختیار ہے, خاموشی ہے, شریعت خاموش ہے. لیکن اب آپ نے ایک سوال کر کے ایک بات پکی کروا لی تو اب اس کا اس سے جو پابندی ہو جائے گی گویا کہ پابندیوں میں جو ہے اضافہ کرنا یہ شریعت کو کوئی پسندیدہ شے نہیں. چنانچہ ایک صاحب نے اسی طرح کھڑے ہو کر پوچھ لیا, جب حج کی فرضیت کا حکم آیا حضور کیا ہر سال حج فرض ہے؟ حضور نے خاموشی اختیار کی, اپنا رخ دوسری طرف پھیر لیا, مطلب پھر سوال کیا حضور کیا ہر سال حج فرض ہے؟ حضور نے پھر جو ہے آپ نے بے اعتنائی برتی, تیسری مرتبہ پھر سوال کیا, پھر آپ نے غصے میں جواب دیا اگر میں ہاں کہہ دوں تو وہ حج تم پر فرض ہو جائے گا اور پھر تمہارے لیے جو ہے اس کو پھر پورا کرنا مشکل ہو جائے گا. بس اللہ نے چیز چھوڑ دی, حج فرض ہے, اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اب آپ ایک سے زائد کر سکتے ہو کیجئے, اگر نہیں کر سکتے تو ایک حج کر لیا وہ فرض ہو گیا ادا ہو گیا. تو یہ چیزیں جو ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدوا لکم تسؤکم وان تسألوا عنها حین ینزل القرآن تبدوا لکم, اور اگر وہ تم پوچھو گے ان کے بارے میں جبکہ قرآن ابھی نازل کیا جا رہا ہے تو ظاہر بات ہے بات واضح کر دی جائے گی, سوال کے جواب آ جائے گا اور قرآن میں آ گیا اور حضور نے بتا دیا تو وہ چیز جو ہے معین ہو جائے گی, پھر اس کی پابندی لازم ہو جائے گی. عف اللہ عنہا, دیکھو ان چیزوں کے بارے میں اللہ نے عفو و درگزر سے کام لیا ہے, انہیں معاف کیا ہے, انہیں تمہارے لیے چھوڑ دیا ہے, تمہاری آزادی اس کے اندر رکھ دی ہے. واللہ غفور حلیم, اور اللہ تعالیٰ بہت مغفرت کرنے والا اور بہت ہی حلم والا ہے, بہت ہی تحمل ہے اس کی ہستی کے اندر. اب اس موضوع پر بھی ایک حدیث ہے, ان اللہ فرض فرائض فلا تضیعوها, دیکھو لوگو اللہ نے کچھ چیزوں کو فرض قرار دیا ہے تو انہیں ضائع مت کرو. نماز فرض ہے, پنج وقتہ فرض ہے, کوئی ایک نماز بھی ضائع نہیں ہونی چاہیے, اس لیے اللہ کا فرض ہے. ان اللہ فرض فرائض فلا تضیعوها وحرم حرمات فلا تنتهبوها, اور کچھ چیزوں کو اس نے حرام قرار دیا ہے ان کی بے حرمتی مت کرو, اس حرمت کو مت توڑو, اس میں کوئی رکھنا مت ڈالو. وَحَدَّ حُدُودًا فَلَا تَعْتَدُوهَا, اور بہت سے حدود معین کر دی ہیں ان سے تجاوز مت کرو. وَسَكَتَ عَنْ أَشْيَاءَ مِنْ غَيْرِ نِسْيَانٍ, اور بہت سی چیزوں کے بارے میں سکوت اختیار کیا ہے نسیان کی وجہ سے نہیں, یہ نہیں کہ اللہ بھول گیا تھا. اللہ نے اگر کسی چیز کے بارے میں سکوت اختیار کیا ہے تو وہ حکمت پر مبنی ہے, اس کی حکمت تشریح کی بنیاد ہے یہ کہ جن چیزوں کے بارے میں اس نے سکوت اختیار کیا ہے اس کے بارے میں تم سکوت ہی اختیار کیے رکھو. فلا تبحثوا عنها, تو اس کے بارے میں کھود کرید, بحث کہتے ہیں کریدنے کو, زمین میں بیٹھ کر جو ہے جیسے کہ جو کوا ہوتا ہے وہ اپنی چونچ سے زمین کو کھودتا ہے تو کوئی دانا کوئی شے شاید نکل آئے کھانے کے لیے, تو اس کو بحث کہتے ہیں. تو ان چیزوں کے بارے میں کھود کرید کے اندر مبتلا مت ہو جاؤ, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے گویا کہ ایک حکم ہے کہ جو دیا جا رہا ہے. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين, تم سے پہلے بھی ایک قوم تھی, جیسا کہ میں نے بارہا کہا ہے کہ ہم سے پہلے بھی ایک امت مسلمہ تھی, وہ بنی اسرائیل تھے, ہم حضور کے پیروکار ہیں, وہ موسیٰ کے پیروکار تھے, ہمیں قرآن عطا کیا گیا, انہیں تورات دی گئی, تورات کے علاوہ زبور دی گئی, انجیل دی گئی, تو وہ بھی ایک امت تھی, لیکن ان کے ہاں یہ مرض بہت پیدا ہو گیا تھا.
جو ہے بہت بال کی کھال اتارنا اور سوال پر سوال اور لوگ جو ہیں اس کے اندر جو مین میخ کرتے رہنا. نتیجہ کیا ہوا کہ شریعت تنگ سے تنگ ہوتی چلی گئی اور انہوں نے اپنی اسی غلط عادت کی وجہ سے شریعت کا بوجھ اپنے اوپر بڑھا لیا. اسی کو اسر و اغلال کہا گیا, سورہ اعراف میں ہم پڑھیں گے. یہ بوجھ جو انہوں نے اپنے اوپر لاد لیے تھے, حضور نے آ کر ان بوجھوں سے لوگوں کو نجات دلائی ہے. ثم اصبحوا بها کافرین, اور پھر یہ کہ وہ ان کی پابندیاں نہیں کر سکے اور ان کے بارے میں وہ کفر کے مرتکب ہوئے. ما جعل اللہ من بحیرۃ ولا صائبۃ ولا وصیلۃ ولا حام ولکن الذین کفروا یفترون علی اللہ الکذب. اللہ نے نہیں محترم ٹھہرایا ہے نہ بحیرہ کو, نہ صائبہ کو, نہ وسیلہ کو, اور نہ حام کو. البتہ یہ کہ جنہوں نے کفر کیا انہوں نے اللہ تعالیٰ پر, یفترون علی اللہ الکذب, یہ سب کو جھوٹ تہمت باندھی ہے. واکثرہم لا یعقلون, اور ان کی اکثریت جو ہے عقل سے بے بہرا ہے. یہ ہمارے لیے بڑا آسان ہے سمجھنا, ہندو معاشرے کا ہم نے جو مشاہدہ کیا ہے. بہرحال میری عمر کے لوگوں کے تو ظاہر بات ہے کہ ان کے تجربے کی چیز ہے. بتوں کے نام پر, دیویوں دیوتاؤں کے نام پر کچھ جانور چھوڑ دیے جاتے ہیں. اب گائے ہے, اسے چھوڑ دیا ہے. اب وہ کہیں جا کر منہ مارے, کسی کے چھابڑے میں جا کے وہ منہ مارے, کوئی اسے کچھ نہیں کہہ سکتا. بڑی آسانی سے اسے ہٹا دے, مار نہیں سکتے, اس لیے کہ بت کے نام پر ہے وہ تو دیوی اور دیوتا کو پن کی گئی ہے. تو اسی طریقے سے مشرکین عرب نے یہ کیا تھا کہ کچھ جانور انہوں نے اپنے اوپر حرام کر دیے تھے, انہیں آزاد کر کے چھوڑ دیتے تھے بتوں کے نام پر, دیویوں دیوتاؤں کے نام پر. اب ان میں ظاہر بات ہے کہ یہ چیزیں وہ ہیں کہ جو ہمیں صرف روایت سے معلوم ہو سکتی ہیں, یہ جو لفظی معنی ان کے ہیں ان کا ان سے جو ہے یہاں پر بحث نہیں ہو. بحیرہ اس اونٹنی کو کہتے تھے جو پانچ بچے جن چکی ہو اور آخری نر ہو. جب اس نے جو ہے پانچ بچے جن دیے, ان میں سے آخری نر تھا, اب اسے چھوڑ دیا. اب اس کے بعد یہ ہے کہ کوئی اس کے اوپر نہ سواری کر سکتا ہے, نہ اس کو دودھ دو سکتا ہے, نہ اس سے کوئی فائدہ اٹھا سکتا ہے, نہ اس کی اون اتاری جا سکتی ہے, کچھ نہیں. وہ بت کے نام پر مقدس ہو گئی, ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا. صاحبہ وہ اونٹ یا اونٹنی جو کسی منت کے پورا ہونے پر یا کسی شکرانے کے طور پر پن کر دی گئی ہو, یہ بھی بتوں کے نام پر, دیویوں دیوتاؤں کے نام پر پن ہو گئی ہے. یہ اب یہ جو ہے آئے مقدس ہے, پاک ہے, اس سے کوئی گدن نہیں پہنچا سکتا, اس سے کوئی فائدہ بھی نہیں اٹھا سکتا. وسیلہ, بکری جب پہلا بچہ جنتی تھی وہ اگر نر ہوتا تھا تو اس کو بتوں کے نام پر, دیویوں دیوتاؤں کے نام پر ذبح کر دیا جاتا تھا, قربان کر دیا جاتا. اگر بکری جو ہے بکری ہی جنتی مادہ تو اسے رکھ لیتے تھے اپنے پاس. البتہ اگر پہلی مرتبہ میں نر اور مادہ دونوں ساتھ ساتھ جو ہیں ان کی ولادت ہو جائے تو ان میں سے نر کو زندہ چھوڑ دیا جاتا تھا بتوں کے نام پر, البتہ مادہ جو ہے اس کو اپنے استعمال میں لاتے تھے. حام وہ اونٹ تھا کہ جس کی پشت سے اگر دس بچے پیدا ہو چکے ہو, دس اونٹ پیدا ہو چکے ہیں, اور یہ کہ یا اس کا پوتا جو ہے وہ سواری کے قابل ہو گیا ہے, گویا کہ سینئر ہو گیا, اس کو ریٹائر کر دیا جاتا تھا کہ اب یہ جو ہے یہ بتوں کے نام پر آزاد ہے, اسے کوئی کچھ نہ کہے, یہاں سے جو چاہے یہ کھا پی لے اور اس کا کوئی اس سے فائدہ نہ اٹھائے. تو ان کی اب نفی کی جا رہی ہے, کیونکہ اس سے پہلے جو چیزیں اللہ نے مقرر کی تھی, بیت اللہ کی حرمت ہے, اور جو بھی عام من البیت الحرام جو لوگ جا رہے ہیں بیت اللہ کی طرف, سورہ مائدہ کے شروع میں آیا ہے, اور حدی اور قلائد کے جانور ان کا احترام ہے, لیکن یہ چیزیں جو ہیں اس کے مقابلے میں یہ من گھڑت ہے, وہ اللہ کی شریعت کا حصہ ہے, اور یہ ان کے من گھڑت ہیں, ان کے آبا و اجداد نے وہ چیزیں جو ہیں وہ خود ہی گھڑ لی تھی اور اس کے بعد انہیں اللہ کی طرح منسوب کر دیا کہ یہ در حقیقت شریعت ہے. ہمارے آبا و اجداد سے چلی آ رہی ہیں باتیں, تو ظاہر بات ہے کہ کبھی نہ کبھی اللہ کی طرف سے ہی یہ ہدایت آئی ہوگی. وہ اکثر ہم لا یعقلون, ان میں سے اکثر لوگ وہ ہیں جو عقل سے بے بہرا ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے آؤ اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل فرمائی ہے, قرآن کی طرف آؤ, اس نے کس چیز کو حرام قرار دیا, کس کو نہیں قرار دیا, اس کی بنا پر فیصلہ کرو. وَإِلَى الرَّسُولِ, اور آؤ رسول کی طرف, رسول بتائیں گے تمہیں, وہ نمائندے ہیں اللہ کے, وہ ہیں اللہ کی شریعت کے شارح, شریعت کی شرح کرنے والے. قالوا حسبنا ما وجدنا اللہ علیہ ما وجدنا علیہ آبانا, تو وہ کہتے ہیں نہیں جی بس ہمیں تو وہ کافی ہے جس پر ہم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا, یہ ہماری نیتیں ہیں, ہماری رسمیں ہیں, ہماری آبائی روایتیں ہیں,
ہم تو اپنی خاندانی اور اپنی جو قبائلی روایتیں انہیں کے اوپر رہیں گے, یہ کیا اللہ نے اتارا اور کیا رسول فرماتے ہیں اس سے ہمیں بحث نہیں ہے. اب لو کانا اباہم لا یعلمون شیئا ولا یهتدون, تو کیا یہ طرز عمل ان کا درست ہوگا؟ خواہ ان کے آبا جو ہیں نہ تو کوئی علم رکھتے ہو نہ انہیں ہدایت ملی ہو. کیا ضمانت ہے کہ آپ کے آبا جو ہیں وہ ہدایت پر تھے؟ کیا ضمانت ہے؟ ظاہر بات ہے جیسے تم ہو ویسے وہ تھے. اس لیے سورہ بقرہ کے شروع میں جو فرمایا گیا, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, اے ایمان والو عبادت کرو بندگی کرو اپنے اس رب کی جس نے تمہیں بھی پیدا کیا تم سے پہلے والوں کو بھی پیدا کیا. یہ تم سے پہلے بھی جو تھے وہ کوئی آسمان سے نہیں اترے تھے, اللہ کے مخلوق تھے. جیسے تم سے خطا ہو سکتی ہے ان سے بھی ہو سکتی ہے, جیسے تم گمراہ ہو سکتے ویسے وہ بھی ہو سکتے تھے. لہذا یہ شے کوئی دلیل نہیں ہے. ما وجدنا علی آبانا اولو کان آباؤہم لا یعلمون شیئا ولا یهتدون, یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم الی اللہ مرجعکم جمیعا فینبئکم بما کنتم تعملون, اے ایمان والو تم پر اصل ذمہ داری ہے صرف اپنی, تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا وہ جو گمراہ ہو گیا جبکہ تم ہدایت پر ہو. یقیناً تم سب کو لوٹ کر جانا ہے اللہ کی طرف اور وہ تمہیں بتلا دے گا جتلا دے گا جو کچھ تم کرتے رہے تھے. اس آیت مبارکہ کو بھی سمجھیے کہ حکمت دین کا ایک اہم موتی ہے, لیکن اس سے ایک مغالطہ بھی لوگوں کو پیدا ہو گیا تھا اور وہ مغالطہ دور صحابہ ہی میں پیدا ہو گیا تھا. علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم, تم پر ذمہ داری اپنی, اگر کوئی گمراہ ہو رہا ہے تو اس سے تمہارا کوئی نقصان نہیں. اس سے یہ مغالطہ ہوا. حال اس میں بات جو بتانے کی وہ یہ ہے کہ ان دی فائنل انالیسس ہر شخص اپنا ذمہ دار ہے. آپ دعوت دیتے ہیں, تبلیغ کرتے ہیں, لوگوں کو سمجھاتے ہیں, وعظ کرتے ہیں, نصیحت کرتے ہیں, تعلیم دیتے ہیں, نہیں مانتا, اب آپ پر ذمہ داری نہیں ہے. جیسے کہ پہلے آ چکا ہے ہمارے رسول پر تو سوائے پہنچا دینے کی اور کوئی ذمہ داری نہیں ہے. لیکن یہ مطلب نہیں کہ پہنچانے کی ذمہ داری نہیں ہے, پہنچانے کی ذمہ داری تو ہے. یا ایھا الرسول, ہم اسی صورت میں آیت پڑھ چکے ہیں, بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ, اے نبی پہنچا دو جو کچھ تم پر نازل ہوا ہے تمہارے رب کی طرف سے, اور اگر اس میں کوئی کمی رہ گئی کوتاہی ہوئی تو پھر رسالت کا حق ادا نہیں ہوگا. وہ جو صحابہ نے کہا تھا انا نشہد انک قد بلغت رسالتہ, آپ نے تو رسالت کا حق ادا کر دیا, تو وہ اسی لیے کہ جو کچھ نازل ہوا ہے بلا کم و کاش کوئی کمی بیشی کے بغیر آپ نے پہنچا دیا. تو پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے, واز کی, امر بالمعروف کی, نہی عن منکر کی, دعوت کی, تبلیغ کی, یہ ذمہ داری ہے, اس سے بری نہیں ہو سکتے. لیکن یہ ہے کہ ہاں اس سب کے باوجود کوئی گمراہی پر اڑا ہوا ہے, کوئی قوم ہے نہیں مان کر دے رہی, نہیں سیدھے راستے پر آ رہی, تو اس کا وبال تم پر نہیں آئے گا. تم سے صرف یہ پوچھا جائے گا کہ تم نے حق تبلیغ ادا کیا, تم نے اپنی امکانی حد تک کوشش کی, بس اگر تم نے کی ہے تم سرخرو ہو جاؤ گے. باقی یہ کہ اس کے بعد جو بھی عمل قوم کا ہے, جو رد عمل ہے, اس کے ذمہ دار وہ ہے. تو یا ایھا الذین, اب غلطی یہ لگ گئی تھی صحابہ کو کہ شاید ہمارے ذمہ تبلیغ کی ذمہ داری بھی نہیں, تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبہ دیا ایک باقاعدہ اس موضوع پر, لوگوں میں دیکھ رہا ہوں کہ تم یہ آیت پڑھتے ہو اور یہ مطلب سمجھتے ہو, اس کو مطلب یہ نکال رہے ہو کہ تم پر دعوت کی, تبلیغ کی, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی کوئی ذمہ داری نہیں, یہ غلط ہے. تمہارے ذمے ہے پہنچا دینا, سمجھا دینا, بات کو عام کر دینا, حق تبلیغ ادا کر دینا, حق ابلاغ ادا کر دینا, یہ سارا کام جو ہے یہ تو تمہارے ذمے ہے. لیکن البتہ یہ ہے کہ پھر فائنل انالیسس میں ظاہر بات ہے کہ آدمی اپنی جان کا ذمہ دار ہے, اس لیے اس کے لیے جواب دہی جو ہے وہ تو ہوگی اس اعتبار سے, وہ اپنے حق پر قائم رہے, ساری دنیا گمراہ ہو جائے اور اس کی پوری کوشش کے باوجود کوئی بھی جو ہے ہدایت پر نہ آئے تو اسے کوئی نظر نہیں پہنچے گا. لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم الی اللہ مرجعکم جمیعا, تم سب کو اللہ ہی کی طرف جمع ہونا ہے لازماً, فینبئکم بما کنتم تعملون, پھر وہ تمہیں جتلا دے گا جو کچھ کہ تم کرتے رہے تھے. اب ایک آخری حکم آ رہا ہے اور وہ وصیت کے بارے میں, سورہ بقرہ میں وصیت کا جو ہے حکم آیا تھا, لیکن البتہ یہ ضرور ہے کہ جب سورہ نساء کے اندر آیتیں نازل ہو گئیں جن میں کہ جو احکام تھے جو کہ وراثت کے آگئے, تو وصیت لازم نہیں رہی. البتہ ایک تہائی کے اندر وصیت کا معاملہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے, لیکن یہ ہے کہ بعض حالات ایسے ہو سکتے ہیں کہ وصیت آپ کرنا چاہیں
اور بعض اوقات ایسے بھی ہے کہ آدمی جو ہے سفر میں گیا ہوا, اس کے پاس کوئی مال بھی ہے اور وہی جو ہے اس کی موت کا وقت آ گیا ہے, تو وہاں کسی کو وہ امین بنائے گا, وصی بنائے گا, وصیت دے گا, وہ مال حوالے کرے گا, یہ میرے ورثاء کے تک پہنچا دینا, تو اس کے ضمن میں احکام دیے جا رہے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا شہادت بینکم اذا حضر احدکم الموت حین الوصیت اثنان ذوی عدل منکم. اے ایمان والو, تمہارے مابین شہادت کا نصاب جب کہ تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے, تو وصیت کے وقت اثنان ذوی عدل منکم تم ہی میں سے دو ہونے چاہیے معتبر شخص مسلمان. یہ پرائرٹی نمبر ون ہے. مسلمان ہی جو ہے در حقیقت وہ اس کو گواہ بنایا جا سکتا ہے, اور مسلمان ہی کی گواہی جو ہے وہ اولاً معتبر ہوگی. لیکن ایک استثناء ہے, او آخران من غیرکم, یا پھر دو ہی افراد تم میں سے غیر جو ہیں, یعنی جو غیر مسلم ہیں, ان انتم ضربتم فی الارض فاصابتکم مصیبت الموت, اگر تم جو ہے زمین میں سفر پر نکلے ہوئے ہو, کسی قافلے کے ساتھ گئے ہوئے ہو, اور وہ جو وہاں پر ہیں جو ہے اس حالت کے اندر جو ہے کہ جہاں پر کہ تم اجنبی ہو, کوئی جاننے والا نہیں ہے, کوئی مسلمان نہیں ہے, ایک غیر مسلم ملک میں پہنچے ہوئے ہو, تو وہاں یہ کہ ظاہر بات ہے کہ مسلمان اگر جو گواہ دستیاب نہیں ہے, تو جو غیر مسلم ہیں وہ دو. او آخران من غیرکم ان انتم ضربتم فی الارض, اگر تم سفر پر ہو زمین میں, فاصابتکم مصیبت الموت, اور تم پر موت کا وقت جو ہے آن پہنچے, موت کی گھڑی آ پہنچے, موت کی مصیبت تم پر آ پہنچے. تحبسونہما من بعد الصلاۃ, ان دونوں کو روکو نماز کے بعد. اب یہ خاص طور پر ذکر ہو رہا ہے مسلمان جب کوئی ہیں جو کہ جن کو گواہ بنایا جا رہا ہے, تو اس صورت میں یہ کرو کہ انہیں کسی نماز کے بعد مسجد میں روک لو, وہاں ان سے قسم لو, فیقسمان باللہ, اور پھر وہ قسم کھائیں اللہ کی, ان ارتبتم, بشرطے کہ تمہیں کوئی شک ہو, یعنی تم نے حتی الامکان جو ہے اچھے سے اچھے معتبر گواہ ہیں, لیکن پھر بھی تمہارا دل ٹھک نہیں رہا ہے اور تم چاہتے ہو کہ ذرا بات پختہ ہو جائے کہ یہ میری وصیت میں کوئی رد و بدل نہیں کریں گے, کوئی اس کے اندر خرابی نہیں کریں گے, کوئی کسی کی حق تلفی نہیں کریں گے, کسی کی ناجائز جو ہے جانبداری نہیں کریں گے, تو پھر یہ احتیاط کرو. تحبسونہما من بعد الصلاۃ, نماز کے بعد مسجد میں. ظاہر بات ہے کہ خاص ماحول, ویسے تو یہ کہ ہر مسلمان کے اوپر ہر وقت اللہ تعالیٰ کا تقویٰ جو ہے اس کی کیفیت طاری ہونی چاہیے, لیکن ظاہر بات ہے کہ جگہ جگہ کا فرق ہے, مسجد ہے اللہ کی عبادت کا گھر ہے, مقام ہے, اور پھر یہ کہ نماز ابھی پڑھی ہے, نماز کے فوراً بعد. فیقسمان باللہ ان ارتبتم, اگر تمہیں ان کے بارے میں کوئی شک تھا تو تم اب ان سے قسم لے لو. لا نشتری بہی سمن ولو کان ذا قربا, وہ قسم کائے کی کھائیں گے, ہم نہیں خریدیں گے اس کے عوض کوئی قیمت, چاہے کوئی قرابت دار ہو. ولا نکتم شہادت اللہ انا اذن لمن العاصمین, اور ہم نہیں چھپائیں گے اللہ کی گواہی کو, اگر ہم ایسا کریں گے تو یقیناً گناہگار ہوں گے. یعنی یہ کہ ان کو یہ کہنا ہوگا کہ ہم نہ تو کوئی اس سے اس وصیت کے اندر کوئی خیانت کر کے کوئی خود فائدہ اٹھائیں گے, کوئی اس کے اندر کسی سے رشوت لے کر اس وصیت میں کوئی ترمیم نہیں کر دیں گے, یہ گویا کہ اپنی گواہی کو بیچنا ہو گیا. لا نشتری بہی سمنن ولو کان ذا قربا, اور اسی طریقے سے کوئی خاص قرابت دار ہے اس کی جانبداری نہیں کریں گے. ولا نکتم شہادت اللہ, اور اب اس گواہی کو شہادت اللہ کا قرار دیا جا رہا ہے, یہ اتنی معمولی بات نہ سمجھو, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ذمہ داری ہے, ایک امانت ہے, یہ شہادت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے تمہارے پاس. لا تکتم شہادت اللہ انا اذن لمن العاصمین, اگر ہم ایسے ہوں گے تو یقیناً اگر ایسا کریں گے تو ہم گناہگار ہوں گے, ہم اس کی سزا کے حقدار ہوں گے. فَإِنْ عُسِرَ عَلَىٰ أَنَّهُمَ اسْتَحَقَّا اِسْمًا, پھر اگر کہیں اس بات کی اطلاع ہو کہ ان دونوں نے تو گناہ کمایا ہے, غلط بات کر رہے ہیں, یعنی فرض کیجئے کہ وارث کھڑے ہو جائیں اور وہ کہے کہ صاحب یہ تو جو گواہی دے رہے ہیں یہ درست نہیں ہے, ہمارے پاس ایک دوسری گواہی موجود ہے, دوسرے ذرائع موجود ہیں, دوسری شہادتیں ہیں, ہم وہ پیش کرتے ہیں. تو ان عسر, فَإِنْ عُسِرَ عَلَىٰ أَنَّهُمَ اسْتَحَقَّا اِسْمًا, اگر یہ اندیشہ ہو, یہ گمان ہو, یہ اطلاع پہنچے کہ ان دونوں نے تو واقعتاً گناہ کمایا ہے, گناہ جو ہے انہوں نے اس وصیت کے اندر تبدیلی کی ہے, اس کے اندر جانبداری سے کام لیا ہے, اس میں ظلم کیا ہے, ناانصافی کی ہے.
فآخران یقومان مقامہما, تو پھر اب دو اور آدمی کھڑے ہوں جو کہ ان کے مقام ہی پر کھڑے ہوں گے, من الذین استحق علیہم الاولیان, ان لوگوں میں سے جن کی حق تلفی کی ہوگی پہلے دو گواہوں نے. وہ اولیان تو وہی ہیں, پہلے تو وہی ہیں, اصل میں تو حق انہی کا تھا, انہی کو جو ہے وصی بنایا تھا جو مورث ہے اس نے, لیکن یہ ہے کہ اب ان کے بارے میں اگر یہ گمان ہے اور مقابلے کے اندر جو ہے وہ رسا میں سے کوئی جو ہے وہ کھڑا ہوتا ہے دعویٰ لے کر کہ انہوں نے غلط گواہی دی ہے, تو ہمارے پاس جو گواہی ہے وہ ہم پیش کرتے ہیں. فآخران یقومان مقامہما من الذین استحق علیہم الاولیان فیقسمان باللہ, پھر وہ بھی قسم کھائیں اللہ کی, لشہادتنا احق من شہادتہما, ہماری گواہی زیادہ حق پر ہے, زیادہ درست ہے, زیادہ صحیح ہے ان کی گواہی سے. لشہادتنا احق من شہادتہما وما اعتدینا, اور ہم نے ہرگز کوئی جو ہے زیادتی نہیں کی ہے, ہم جو بات کہہ رہے ہیں درست کہہ رہے ہیں, غلط نہیں کہہ رہے. انا اذن لمن الظالمین, اگر ایسا ہو تو اللہ کے نزدیک پھر ہم ظالم ہوں گے, ہم سزا کے مستحق ہوں گے, وہ جو بھی اللہ کا عذاب ہوگا وہ پھر یقیناً جو ہے وہ ہمارے لیے درست ہوگا. ذالک ادنا یاتو بشہادت علی وجہہا, یہ صورتحال جو ہے کہ دو قسموں کی جگہ دو گواہوں کی قسموں کا توڑ جو ہے دو گواہوں کی قسموں سے ہو سکتا ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ اگر کوئی شوہر جو ہے اپنی بیوی کے اوپر زنا کا الزام لگائے تو اگرچہ کوئی اور گواہ نہیں ہے اس کے پاس, فرض کیجئے اس نے بچشمے خود دیکھا ہے, گواہ کوئی اور نہیں, تو اب کیا کرے, وہ چار مرتبہ اللہ کی قسم کھائے اور کہے کہ میں یہ گواہ جو میں بات کہہ رہا ہوں یہ صحیح کہہ رہا ہوں, یہ چار قسمیں جو ہے چار گواہوں کے قائم مقام ہو جائیں گی. خاص معاملہ یہ شوہر اور بیوی کا ہے, عام حالات میں زنا میں چار چشمدید گواہ درکار ہیں زنا کے اس بات میں, لیکن اگر معاملہ شوہر کا ہے اور اگر وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے خود دیکھا ہے, اب اس حوالے سے اس کا تنہا کی گواہی بھی چار کے برابر ہو جائے گی, چار مرتبہ اللہ کی قسم کھائے اور کہے کہ اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو میرے اوپر اللہ کی لعنت ہو. لیکن اب اس کا توڑ بھی ہے, اگر بیوی چار مرتبہ قسم کھا کر کہہ دے کہ نہیں یہ جھوٹ بول رہا ہے, تو پھر وہ سزا ساقط ہو جائے گی. اب اس کے بعد یہ فقہی احکام ہے کہ پھر سیپریشن ہو جائے گی, طلاق ہو جائے گی یا نہیں ہوگی, ورنہ اس سے تعلق اس وقت نہیں ہے, لیکن میں نے مثال دی ہے قسموں کا توڑ قسموں کے ذریعے سے. اسی طریقے سے یہاں یہ ہے کہ دو گواہ جو معین کیے گئے تھے ابتدان, اول تو ان کی گواہی ہے, کوئی مقابلے میں نہیں آیا, کسی نے چیلنج نہیں کیا, تو اسی کے مطابق فیصلہ ہو جائے گا. لیکن اگر یہ گمان ہو, یہ اطلاع ہو, کوئی کہے کہ نہیں مجھے معلوم ہے کہ انہوں نے غلط کام کیا, غلط جھوٹ بولا ہے, انہوں نے جو ہے جانبداری کی ہے, ناانصافی سے کام لیا ہے, تو پھر دو اور دو ہی مقابلے میں آئے اور کھڑے ہوں اور وہ بھی قسم کھائیں اللہ کی اسی مسجد کے اندر وہیں پر کھڑے ہو کر کہ ہم جو ہیں جو گواہی دے رہے ہیں وہ ان کی گواہی سے بہتر ہے اور ہم نے ہرگز زیادتی نہیں کی ہے اپنی اس گواہی کے اندر, انا اذن لظالمین, اگر ایسا ہو تو پھر ہم ظالم ہیں, پھر اللہ تعالیٰ کی سزا کے مستحق ہیں. ذالک ادنا ان یاتوا بشہادت علی وجہہا, یہ صورت قریب تر ہے اس سے کہ وہ گواہی کو صحیح صحیح جیسی کہ وہ تھی پیش کریں گے, یعنی انہیں اندیشہ ہوگا کہ ہم نے اگر جھوٹ بولا بھی تو ہماری قسموں کا توڑ دو قسموں کے ذریعے سے ہو جائے گا تو فائدہ کیا ہوگا, لہذا یہ ہے کہ وہ بات صحیح کریں گے. تو ذالک ادنا یا تو بھی شہادت علی وجہہا او یخافو ان ترد ایمان بعد ایمانہم, اور انہیں یہ اندیشہ رہے گا کہ ان کی قسموں کا توڑ ہو جائے گا, لوٹا دی جائیں گی, رد کر دی جائیں گی ان کی قسمیں ان کی قسموں کے بعد اور دوسری قسموں کے ذریعے سے. واتقوا اللہ, اور اللہ کا تقوی اختیار کرو, واسمعوا, اور سنو, واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, اور یقیناً اللہ تعالیٰ فاسقوں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. یا مراد یہ نہیں کہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا سے یہ کہ کبھی بھی نہیں دیتا, نہیں, لیکن یہ کہ زبردستی نہیں دیتا. ہو سکتا ہے آج کا فاسق شخص جو ہے کل توبہ کر لے, آج وہ گناہگار ہے کل وہ گناہ سے تائب ہو جائے, لہٰذا یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ جو دیتا نہیں, اگر اس کے اندر وہ توبہ کرے گا اللہ اسے ہدایت دے گا اور اس کے لیے نیکی کے اور خیر کے اور بھلائی کے دروازے کھول دے گا, راستے جو ہے کشادہ کر دے گا, لیکن زبردستی نہیں دیتا. یہ اللہ کی جو حکمت ہے, لیکن یہ کہ یہاں پر ہمیشہ ترجمہ اس کا ایسا ہونا چاہیے, واللہ لا یہدی القوم الظالمین, واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, واللہ لا یہدی القوم الکافرین, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ کافروں کو فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا, نہیں, زبردستی ہدایت نہیں دیتا. ہاں اگر ان کے اندر طلب پیدا ہو جائے
اور وہ خود سیدھے راستے پر آنے کے لیے ان کے اندر ایک آمادگی ہو جائے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھلائی کے راستے کھولتا چلا جائے گا، انہیں ہدایت دیتا رہے گا۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم۔فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في آخر سورة المائدة، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انك انت علام الغيوب الى آخر السورہ، صدق اللہ العظیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ۔ اللهم نور قلوبنا بالإيمان، واشرح صدورنا للإسلام، ووفقنا لما تحب وترضى، آمين يا رب العالمين۔ آج ہم سورہ مائدہ کی اختتامی آیات کا مطالعہ کر رہے ہیں۔ ذہن میں چند بنیادی باتیں تازہ کر لیجئے۔ قرآن حکیم میں سورہ فاتحہ کے بعد جو چار طویل مدنی صورتیں آئی ہیں، سورہ بقرہ جو طویل ترین صورت ہے قرآن مجید کی، 286 آیات، پھر سورہ آل عمران، پھر سورہ نساء، پھر سورہ مائدہ، یہ چاروں طویل ترین مدنی صورتیں جو ہیں، ان میں جو چیزیں مشترک ہیں، ان میں دو مضامین جو ہیں مشترک ہیں، ایک تو امت مسلمہ سے خطاب، اس کے ضمن میں جو احکام ہیں شریعت کے وہ بھی آئے ہیں۔ احکام شریعت کا ابتدائی بلو پرنٹ جو ہے سورہ بقرہ میں تیار ہوا ہے، اور اس کے تکمیلی جو فنیشنگ ٹچز ہیں وہ سورہ مائدہ میں آئے ہیں۔ درمیان میں سورہ نساء میں بھی بہت سے احکام ہیں، البتہ یہ کہ سورہ آل عمران میں شرعی احکام نہیں ہیں۔ لیکن امت مسلمہ سے خطاب میں دوسرا پہلو ہے اللہ کی راہ میں جہاد، جد و جہد، محنت، انفاق، یہ بھی ان صورتوں کے اندر بلکہ کھل کر باتیں آتی رہی ہیں۔ لیکن یہ کہ دوسرا حصہ جو ان صورتوں کا ہے
وہ ہے اہل کتاب پر کو دعوت اور ان پر اتمام حجت, یہود اور نصارہ پر ان کو دعوت بھی دی گئی ہے, ہر انداز میں دی گئی ہے, اپیل کے انداز میں بھی, دلیل کے انداز میں بھی, ان کے غلط مذمومہ خیالات کی تردید کی گئی ہے, نفی کی گئی ہے, انہیں سمجھایا گیا ہے, موعظہ حسنہ کو بھی استعمال کیا گیا ہے, اور جادلہم باللتی احسن کا انداز بھی اختیار کیا گیا ہے, ان کو تنبیہ بھی آئی ہے, اور ان کے لیے جو اللہ کی طرف سے انذار ہے وہ بھی ہوا ہے, اور اس کے ساتھ یہ کہ اتمام حجت ہو گیا ہے ان کے اوپر کہ حضور کی دعوت اور قرآن حکیم کے پیغام کے ضمن میں کوئی اجتماع باقی نہیں رہا. اگلی جو دو صورتیں آ رہی ہیں قرآن مجید میں, سورہ انعام اور سورہ اعراف, اس میں اصل خطاب ہے مشرکین مکہ سے, مشرکین عرب سے, اور ان پر اتمام حجت. تو اس پہلو سے ان صورتوں کے آپس کے مضامین کا جو ربط ہے اس کو سمجھ لینا چاہیے. اب یہاں جو ہے یہ جو آیات آج ہم پڑھ رہے ہیں یہ نصارہ پر گویا کہ اتمام حجت ہے اللہ کی طرف سے, اور بڑے ہی یوں سمجھئے کہ بلیغ انداز میں, دل میں اتر جانے والے انداز میں ان کی گمراہیوں پر متنبہ کیا گیا ہے. اور پھر یہ کہ قیامت میں جو ایک مکالمہ ہوگا اللہ کا, اللہ کا مکالمہ ہوگا ویسے تو تمام انبیاء اور رسل کے ساتھ, لیکن پھر خاص طور پر حضرت عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ اس کا ذکر آیا ہے. تو اس پہلو سے یہ دو رکوع جو ہے چونکہ ایک تسلسل کے ساتھ مضمون اس میں ہے, اور اس میں عام طور پر وہ باتیں آئی ہیں کہ جو اس سے پہلے بھی مختلف مواقع پر آ چکی ہیں, لہذا کچھ زیادہ تشریح کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ ان کو ہم ایک یوں سمجھیے کہ تیزی کے ساتھ پڑھیں گے اور بات انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی. فرمایا یوم یجمع اللہ الرسل, ذرا اس دن کا دھیان کرو, تصور کرو. یوم چونکہ یہاں پر مفعول ہے, میم پر زبر ہے, تو گویا کہ اذکرو یوم یعنی یاد کرو اس دن کو. یجمع اللہ الرسل, جس دن کے جمع کرے گا اللہ تعالیٰ رسولوں کو, اور یہاں ظاہر بات ہے کہ صرف رسولوں کو نہیں, رسولوں کی امتوں کو بھی جمع کرے گا. وہاں رسول جو ہے گواہی دیں گے کہ اے اللہ تیرا جو دین, تیری دعوت, تیرا پیغام جو ہم تک آیا تھا اپنی قوموں کے لیے, ہم نے انہیں پہنچا دیا تھا. اور یہ گویا کہ جو دنیا میں ان کے ذریعے سے اتمام حجت ہوا, اسی کا ایک ظہور ہوگا کہ وہ گواہی دیں گے, وہ شہداء بن کر کھڑے ہوں گے, جیسا کہ قرآن مجید میں سورہ نساء میں آیا ہے کہ جو جب کہ ہم یوم نبعث فی کل امت شہیدا علیہ, ہر امت کے اندر جو ہے وہ ایک شہید, ایک گواہ ان کے خلاف کھڑا ہوگا, وہ ان کا رسول ہوگا. اے اللہ میں نے تیرا پیغام پہنچا دیا تھا, اب یہ ذمہ دار ہے. یہی میں نے کئی مرتبہ آپ سے عرض کیا ہے کہ اسی کی تیاری میں حضور نے خطبہ حجت الوداع میں گواہی لی ہے, 1.25 لاکھ کا مجمع جو تھا, الا هل بلغت, میں نے بات پہنچا دی یا نہیں, اور پورے اس حاضرین کے مجمع نے بیک زبان یہ کہا کہ انا نشہد انک قد بلغت الرسالت وادیت الامانت ونصحت الامت وکشفت الغمت. ہاں حضور ہم گواہ ہیں کہ آپ نے حق رسالت ادا کر دیا, حق امانت ادا کر دیا, جو بات آپ کے پاس آئی تھی وہ امانت تھی, وہ ہمارے لیے اللہ نے بھیجی تھی, آپ نے وہ امانت ہم تک پہنچا دی, اور آپ نے امت کی خیرخواہی کا حق ادا کر دیا, اور آپ نے تاریکیوں کے, گمراہیوں کی تاریکیاں جو ہیں ان کے بادل جو ہیں چھانٹ دیے. پھر اس کے بعد آپ نے انگشت شہادت اٹھائی ہے, پہلے آسمان کی طرف پھر لوگوں کی طرف اشارہ کیا, اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد, تین مرتبہ, اللہ تم ہی گواہ رہے, یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہنچا دیا. تو یہ جو اجتماع ہوگا قیامت کے دن, تمام انسان حاضر ہوں گے, جیسے کہ عالم ارواح کے اندر جب ہماری سارے سب لوگوں کی روحیں موجود تھیں تو ہم سے عہد لیا گیا تھا, لستو میں رب کم کالو بلا, اس وقت جو ہے ہمارے اجساد نہیں تھے, جسم نہیں تھے, ابھی صرف عالم امر کی جو ہے تخلیق یا تکوین ہوئی تھی, صرف ارواح انسانی اور فرشتے, وہ بھی روح ہیں, اسی لیے حضرت جبرائیل کو روح الامین کہا گیا, روح القدس کا, وہ بھی روح ہے. تو ارواح جو ہے انسانی اور فرشتے, یہ تو یوں سمجھیے کہ آپس میں بھائی بہن ہیں یا بہنیں ہیں, جو بھی چاہیں آپ کہہ دیں, کہ ان کا مادہ تخلیق ایک ہی ہے, نور سے تخلیق کی گئی, یہ جو ارواح انسانی اور جو ارواح ہے ملائکہ کی شکل میں. تو اس وقت ہم سب کے سب حاضر تھے, قیامت کے دن پھر سب کے سب حاضر ہوں گے.
چنانچہ سورہ کہف میں کہا گیا ہے لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ، آگئے نا ہمارے پاس جیسے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا پہلی مرتبہ. پہلی پیدائش صرف عالم ارواح میں تھی، دوسری پیدائش اس عالم مادی میں ہوئی ہے. اس عالم مادی میں ترتیب علیحدہ ہے، باپ کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد پوتا، پوتے کے بعد پڑ پوتا، نسل کے بعد دوسری نسل، پھر اگلی نسل. لیکن یہ کہ وہاں کیا تھا، سب کے سب جمع، اور وہاں پھر ہوں گے قیامت کے دن سب کے سب جمع. تو اس میں ایک خاص سوال جواب جو ہے رسولوں سے ہوگا. یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم، پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ آپ کو کیا جواب ملا، آپ کی قوموں نے آپ کی دعوت پر کیا رد عمل ظاہر کیا. قالوا لا علم لنا انک انت علام الغیوب، وہ کہیں گے کہ پروردگار ہمیں معلوم نہیں، یقیناً تو ہی ہے سب کچھ جاننے والا، تمام غیبوں کا علم رکھنے والا. اب اس میں ایک نقطہ پوشیدہ ہے جو ذرا تدبر سے سامنے آتا ہے کہ رسولوں کی زندگیوں میں جو بھی جواب دیا ہے ان کی قوموں نے، جو رد عمل ظاہر، وہ تو ان کے علم میں تھا، لیکن امت تو ایک لمبی شے ہے نا، اس کی تاریخ ہوتی ہے. حضرت مسیح کی امت کی 600 برس تاریخ تھی، حضور کے اور حضرت مسیح کے درمیان 600 برس کا فاصلہ ہے، حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ کے درمیان 1400 برس کا فاصلہ ہے، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، اور اب ہمارا جو ہے آپ کو معلوم ہے کہ 1400 برس بیت چکے ہیں. کہ بعد میں امتیں کیا کرتی رہی، ان کے بارے میں وہ کہیں گے کہ ہمیں معلوم نہیں. ابھی آگے آ جائے گا کہ جب تک ہم ان کے مابین تھے، ہم نگران تھے، ہم موجود تھے، تو کسی غلطی پر ہم ٹوک دیتے تھے، منع کر دیتے تھے، ان کو جو ہے ان کے اصلاح کر دیتے تھے. جب ہمیں تو نے موت دے دی، ہمیں اٹھا لیا، تو اب اس کے بعد انہوں نے کیا کیا یہ تو ہی جانتا ہے، ہمیں صحیح معلوم نہیں ہے. لا علم لنا انک انت علام الغیوب. اس قال اللہ، اب یہاں خاص مکالمہ جو شروع ہو رہا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، چونکہ یہاں پر جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ اصل خطاب جو ہے وہ نصارہ سے، عیسائیوں سے. اس قال اللہ یا عیسیٰ ابن مریم، جس وقت کہ کہے گا اللہ تعالیٰ، اگرچہ یہاں صیغہ جو ماضی کا ہے، لیکن یہ کہ میں نے بارہا آپ کو بتایا ہے کہ قرآن مجید میں آخرت کے احوال کا ذکر بھی ماضی کے صیغے میں آتا ہے، اتنا یقینی ہے جیسے کہ ہو چکا، ماضی یقینی ہوتا ہے اور مستقبل جو ہے وہ غیر یقینی ہوتا ہے، ایک گمان ہے ایسا ہو جائے، ایک گمان ہے ایسا نہ ہو. لیکن یہ کہ قرآن مجید میں احوال قیامت یا احوال برزخ، ان کا ذکر جو ہوتا ہے وہ ماضی کے صیغے میں ہوتا ہے کہ جیسے کہ ہو چکا. اس قال اللہ یا عیسیٰ ابن مریم، جبکہ فرمائے گا اللہ اے مریم کے بیٹے عیسیٰ، اذکر نعمتی علیک وعلی والدتک، ذرا یاد کرو میری نعمت، میرا احسان، میرا فضل، میرا کرم جو ہوا تم پر اور تمہاری والدہ پر. اذ ایدتک بروح القدس، جبکہ میں نے تمہاری تائید کی، تمہیں مدد پہنچائی، تمہیں سہارا دیا روح القدس کے ذریعے سے، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام. یہ میں نے ابھی کہا تھا کہ وہ روح القدس بھی ہے، روح الامین بھی ہے. نزل به الروح الامین علی قلبک، تو حضور کے قلب مبارک پر قرآن مجید کو نازل کرنے والے بھی روح الامین ہیں، حضرت جبرائیل. اور حضرت جبرائیل کا معاملہ خاص ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، کیونکہ انہوں نے ہی پھونک ماری تھی حضرت مریم سلام علیہا کے جسم میں، جس کے نتیجے میں کہ حمل ٹھہرا تھا. نفخنا فیہ من روحنا، تو جیسا کہ سورۃ تحریم میں آیا ہے، ونفخت فیہ، یہ بھی واحد کے صیغے میں بھی آیا ہے. تو اس ایت کا بروح القدس، پہلی بات تو یہ، تکلم الناس فی المہد وکہلا، تو گفتگو کرتا تھا لوگوں سے جبکہ پگھوڑے میں تھا یا گود میں تھا ماں کی، اور پھر بڑی عمر کو پہنچ کر بھی. اب ظاہر بات ہے کہ یہ جو معجزہ ہے، یہ میرے علم کی حد تک، میں نے بہرحال تھورولی تو مطالعہ نہیں کیا ہے اناجیل کا، لیکن یہ انجیلوں میں میرے علم کی حد تک مذکور نہیں ہے. قرآن مجید نے زیادہ وضاحت کے ساتھ بات بیان کی ہے کہ حضرت مریم سلام علیہا جب بچے کو لے کر آئی ہیں اپنی آبادی میں، تو ان کے اوپر ظاہر بات ہے کہ ایک طوفان کھڑا ہو گیا. یہ کیا لے آئی، یا مریم لقد جئت شیئا فریا، یا اخت ہارون ما کان ابوک امرا سوء و ما کانت امک بغیا، یہ کیا ہے، یہ کیا طوفان لے آئی ہو تم، یہ کوئی زنا کیا تم نے، ولد الحرام ہے یہ تمہاری گود کے اندر کون ہے. فاشارت الیہ، تو اشارہ کر دیا حضرت مریم نے اس بچے کی طرف. قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا،
तो उन्होंने कहा हम कैसे बात करें, इससे तो बच्चा है, ये क्या बताएगा। उस वक्त फिर हजरत मूसा बोले हैं, قال اني عبد الله اعطاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاه والزكاه وما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا। اب ظاہر بات ہے کہ اگر یہ نہ ہوتا تو آپ سوچئے کہ حضرت مریم کی خلاصی کیسے ہوتی۔ ظاہر بات ہے کہ شادی ان کی ہوئی نہیں تھی، اگرچہ یہودیوں کا کہنا یہ ہے کہ ان کا رشتہ ہو چکا تھا، یوسف نجار ایک بڑھئی تھے یہ یوسف، ان سے یوسف نجار تو رشتہ ہو چکا تھا، ودائی نہیں ہوئی تھی، نکاح نہیں ہوا تھا، اس سے پہلے ہی انہوں نے آپس میں وہ اختلاط کیا جس کے نتیجے میں حمل ٹھہرا اور حضرت مسیح پیدا ہو گئے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ حضرت مسیح کو باسٹرڈ کہتے ہیں، حرامی، وہ حلال زیادہ نہیں ہے، حرام زیادہ ہے، یہ کہتے ہیں، کھل کر کہتے ہیں۔ اور ان کی جرتوں کا عالم یہ ہے کہ عالم مغرب میں رہتے ہوئے، عیسائیوں میں رہتے ہوئے، اور ان کے وجود کا اس وقت سارا دار و مدار عیسائیوں کی سپورٹ پر ہے، لیکن یہ بات وہ کھل کر کہتے ہیں، سن آف مین، تم کہتے ہو سن آف گاڈ، یہ بات سن آف مین، اور مین سے چونکہ شادی تو ہوئی نہیں تھی تو ظاہر بات ہے کہ پھر وہ اس کے بغیر گویا کہ وہ قانونی اولاد تو نہ ہوئی، حلال اولاد تو نہ ہوئی۔ تو قرآن مجید نے اس بات کو جس طرح کھول کر بیان کیا ہے وہ میرے علم کی حد تک انجیل میں نہیں ہے، اور اس میں ظاہر بات ہے کہ سوال اٹھتا ہے پھر کہ کیسے آخر برداشت کیا قوم نے۔ اس معجزے سے بات ثابت ہوتی ہے کہ قوم جو ہے خاموش ہو گئی، اب اس کے بعد وہ کیا بول سکتی ہے، اتنا بڑا معجزہ دیکھ لیا انہوں نے۔ وکاہلن کے اندر بھی ایک بات پوشیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کا جو ہے زندگی کا معاملہ دنیا میں، جب پہلی بار وہ آئے اور پھر آسمان پر اٹھا لیے گئے، وہ کل عمر ان کی 33 برس ہے۔ 30 برس کی عمر میں انہوں نے اپنی دعوت و تبلیغ کا آغاز کیا ہے، اور 3 برس کی صرف منسٹری اسے کہتے ہیں یہ لوگ، یعنی دعوت و تبلیغ جو ہے، تو 3 برس کی تھی، اس کے بعد وہ اٹھا لیے گئے۔ تو اس کا مطلب ہے کہولت کسے کہتے ہیں، کہولت جو آتی ہے وہ 40 برس کے بعد آتی ہے، 50-60 اس کو کہیں گے کہولت۔ تو وہ کہولت میں بھی بات کی، اس سے ثابت ہوا کہ حضرت مسیح کو دوبارہ آنا ہے، اور اس وقت وہ پختہ عمر کے جب ہوں گے تب بھی لوگوں سے گفتگو کریں گے۔ یہ بھی در حقیقت ذکر جو ہے قرآن مجید نے کھل کر کر دیا ہے کہ بچپن میں پنجھوڑے کے اندر یا ماں کی گود میں ان کا کلام کرنا، یہ تو ایک بہت بڑا معجزہ تھا ہی، لیکن ان کا خاص معاملہ یہ ہے کہ وہ رفع سماوی اٹھا لیے گئے اور آئیں گے دوبارہ، پھر لوگوں سے کلام کریں گے، وہ ہوگا کہولن، کہلا۔ تکلم الناس فی المہد و کہلن و اذ علمتک الکتاب والحکمت والتوراۃ والانجیل۔ اور یاد کرو جب کہ میں نے تمہیں سکھائی کتاب بھی اور حکمت بھی اور تورات بھی اور انجیل بھی۔ اب یہاں جو چار چیزیں آئی ہیں ان میں ایک بڑا لطیف جو ہے ربط کیا ہے، علمتک الکتاب والحکمہ، یہ واو درمیان میں جو ہے یہ واو عطف ہے، کتاب بھی سکھائی حکمت بھی سکھائی، والتورات والانجیل، تورات اور انجیل کے درمیان بھی واو جو ہے وہ واو عطف ہے، درمیان میں جو ہے وہ واو وہ در حقیقت جو ہے واو بیانیہ ہے، تفسیری ہے، میں نے تمہیں سکھائی تورات بھی اور انجیل بھی، یعنی میں نے تمہیں سکھائی کتاب بھی اور حکمت بھی، یعنی تورات بھی اور انجیل بھی، اس لیے کہ انجیل میں صرف حکمت ہے، احکام نہیں ہے، اور تورات میں صرف احکام ہے، حکمت نہیں ہے۔ یہ قرآن مجید ہے جو جامع ہے احکام اور حکمت، یعلمہم الکتاب والحکمہ، قرآن مجید کے اندر کتاب، کتاب سے مراد اصل میں احکام ہوتے ہیں، کتب علیکم الصیام، اب یہ شرعی حکم ہے جو دیا گیا ہے، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیر الوصیۃ للوالدین والاقربین، یہ کتب آتا ہے تم پر لکھ دیا گیا، فلما کتب علیہم القتال، جب ان کے اوپر جنگ فرض کر دی گئی، تو کتاب کا لفظ آتا ہے کسی چیز کا کو واجب کر دینا، فرض کر دینا، اور وہ احکام ہوتے ہیں جو شریعت کے احکام آئے ہیں، تو تورات میں احکام تھے، اسی لیے سب سے مشہور لفظ جو تورات کے بارے میں آتا ہے دی 10 کمانڈمنٹس، 10 احکام، احکام اشرا، حکمت نہیں تھی، وجہ کیا تھی، ابھی نوع انسانی اب بحیثیت مجموعی اپنی اس پختگی کو نہیں پہنچی تھی عقل و شعور کے اعتبار سے کہ اسے حکمت کی تعلیم دی جا سکتی۔ حضرت مسیح علیہ السلام کو انجیل دی گئی وہ سراپا حکمت ہے، اس میں احکام ہے ہی نہیں، اور وہ یہ کہہ کر گئے اپنے ماننے والوں سے کہ تم پر بھی شریعت موسوی لاگو رہے گی، شریعت وہی، کتاب وہی، تورات والی رہے گی، اور البتہ یہ کہ حکمت جو ہے اس کے اندرونی راز جو ہے وہ میں تمہیں سکھا رہا ہوں۔
وہ اس تخلو کو منتری نے کہ تیرے بےزنی, اور دیکھو یاد کرو جب کہ تم بناتے تھے گارے سے ایک پرندے کی شکل میرے حکم سے میرے فیصلے سے, فتلفخ فیہ پھر تم اس پہ پھونک مارتے تھے, فتکون طیرم بےزنی پھر وہ میرے حکم سے ایک اڑتا ہوا پرندہ بن جاتا تھا. اب یہاں پہ بےزنی کی تکرار آئے گی, اس میں زور دینا ہے اس بات پر کہ یہ نہ سمجھو کہ یہ کوئی ذاتی کمالات تھے عیسیٰ کے, یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ کی قدرت کا ظہور تھا. جو معجزہ ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ظہور ہوتا ہے, کسی نبی اور رسول کی وہ ذاتی طاقت سے وجود میں نہیں آتا. وہ چاہے میں معجزہ دکھا دوں نہیں دکھا سکتا, وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے. یہ سورہ انعام میں آپ نے پڑھا ہوگا انشاءاللہ, جو بھی آپ نے اس دور میں گزرے ہیں, کہ وہاں بڑے سخت الفاظ آئے کہ حضور کے دل میں اگر یہ خواہش پیدا بھی ہوتی تھی کہ یہ لوگ جو ہے کہہ رہے ہیں لاؤ دکھاؤ معجزہ, دکھاؤ معجزہ, دکھاؤ معجزہ, تو ان کا منہ بند کرنے کے لیے معجزہ دکھا دیا جائے, اللہ کا فیصلہ تھا کہ نہیں دکھاؤں گا. تو بڑی ایک زیخ کے اندر جو ہے حضور کی جان رہی ہے کافی عرصے تک. تو اس حوالے سے اس میں سب میں اذنی کا لفظ آئے گا, میرے حکم سے تم نے ایسا کیا. وہ تمرئ الاکمہ والابرص باذنی, اور تم ٹھیک کر دیتے تھے, صحت مند بنا دیتے تھے مادرزاد اندھے کو بھی اور کوڑھی کو بھی میرے حکم سے. وہ استخرج الموتا باذنی, اور جب تم قبر سے نکال باہر کرتے تھے مردہ کو میرے حکم سے. وہ اس کفف تو بنی اسرائیل ان کا اس جیتا ہوں بالبینات, اور یاد رکھو یاد کرو ذرا, جب میں نے بنی اسرائیل کے ہاتھ روکے رکھے تم سے جب کہ تم ان کے پاس بینات لے کر آئے, فقال الذین کفروا منہم ان ہذا الا سحر مبین, تو جو ان میں سے کافر تھے جنہوں نے انکار کیا, کچھ لوگ تو ایمان لائے, کہتے ہیں 72 افراد ایمان لائے جن میں سے 12 وہ تھے جو ان کے حواری ہیں جو ہر وقت ان کے ساتھ رہتے تھے مستقل طور پر, گویا کہ صحابہ کے درجے میں جو ہے وہ 12 تھے, باقی ایمان لانے والے 72 تھے واللہ عالم. تو باقی جو لوگ تھے انہوں نے انکار کیا, کفر کیا, انہیں جادوگر قرار دیا, انہیں کافر قرار دیا, انہیں مرتد قرار دیا, انہیں واجب القتل قرار دیا. تو اس کفف تو بنی اسرائیل کا عن کا اس جیتا ہوں بالبینات, فقال الذین کفروا منہم, اور یہ کہا انہوں نے ان میں سے ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا, ان ہذا الا سحر مبین, یہ معجزے کیا ہیں, یہ تو جادو ہے اور یہ جادوگر ہے اور جادو کرنا حرام ہے, تو یہ حرام کام کا مرتکب ہو گیا ہے, لہذا یہ کافر ہے مرتد ہے, اس کو قتل کر دو. اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کو اللہ نے بچایا, اور عین جب کہ ان کو وہ گرفتار کیا جا رہا تھا تو جو شخص مخبری کر کے لایا تھا فوجیوں کو گرفتار کرانے کے لیے, اس کی صورت بنا دی گئی حضرت مسیح کی سی, اور حضرت مسیح کو اسی وقت فرشتے جو ہے آئے, چھت پھٹی ہے جس وہ کوٹھری کے اندر تھے اور عبادت کر رہے تھے, اور انہیں اٹھا کر لے گئے. اور وہ شخص سولی چڑھا ہے جس نے غداری کی تھی, جس نے بٹرے کیا تھا, جس نے گرفتار کرایا تھا, جس نے مخبری کرائی تھی, تھا ان کے 12 حواریین میں سے. اب یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے, میرے نزدیک وہ شخص بہت مخلص تھا, اصل میں اسے یقین یہ تھا, بلکہ چونکہ وہ تھا ایک تحریک اس زمانے میں چل رہی تھی کہ زیلوٹس کہلاتے ہیں, وہ یہودیوں میں نوجوانوں کی ایک زیر زمین انڈر گراؤنڈ موومنٹ تھی جو کہ رومیوں کے خلاف تھی. ان کا سردار تھا برابس, تو برابس جو ہے وہ بھی قید میں تھا, اور حضرت مسیح علیہ السلام بھی قید میں, حضرت مسیح کی جگہ وہ اسکیوریٹ بھی قید میں آیا. بہرحال وہ جو ہے یہ شخص بھی اسکیوریٹ جو تھا جوڈاس اسکیوریٹ, یہ برابا ڈاکو کا ساتھی تھا, اسے وہ ڈاکو کہتے تھے کیونکہ جو باغی تھا رومن امپائر کا. اس سے اس نے کہا تھا کہ مجھے یقین ہے کہ اگر مسیح جو ہے اگر پہاڑ سے کہے ٹل جا وہ ٹل جائے گا, اتنا یقین تھا حضرت مسیح پر. اس کی خواہش یہ تھی کہ حضرت مسیح کرس کریں رومیوں کو, بد دعا دیں, اگر مسیح ایک مرتبہ بھی بد دعا دے دیں گے رومیوں کو, رومی برباد ہو جائے گا, یہ یقین تھا اس کو. اس لیے اس نے پکڑوایا کہ انہیں تکلیف ہو, انہیں مار پڑے, ایسے تو ماننے کو تیار نہیں ہے یہ جو ہے وہ بد دعا دینے کو تیار نہیں ہے رومیوں کو, پھر جب انہیں پرسنل تکلیف ہوگی تو پھر ظاہر بات ہے کہ ان کے منہ سے بد دعا نکلے گی, اور اس بد دعا کے نتیجے میں رومی برباد ہو جائیں گے, ہم آباد ہو جائیں گے. لیکن بہرحال اس کا اٹ واز این ایکٹ آف بٹریل, حضرت مسیح علیہ السلام کو گرفتار کرانے میں تو وہ شخص ہے کہ جو سولی چڑھا ہے. تو حضرت مسیح علیہ السلام کو تو اللہ نے بچائے رکھا. وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي, اور یاد کرو جب کہ میں نے وحی کی تھی حواریوں کو کہ ایمان لاؤ مجھ پر بھی اور میرے رسول پر بھی. اب یہ وحی کون سی ہے, یہ وحی خفی جو ہوتی ہے, الہام ہو جاتا ہے, وحی خفی,
وہ غیر نبی کو بھی ہوتا, حضرت موسیٰ کی والدہ کو ہوا تھا, اسی وحی خفی کے پر عمل کرتے ہوئے تو حضرت موسیٰ کو صندوق میں ڈال کے اور دریائے نیل کی موجوں کے حوالے کر دیا تھا والدہ نے. تو یہ وحی جو ہے, یہ جو ہے جیسے کہ آتا ہے, یہ تمام جو ذی حیات جتنی چیزیں ان سب کو ہوتی ہیں, جو کہا قرآن مجید میں کہ شہد کی مکھی کو اذ اعینا الی النحل, تو اس حوالے سے یہ وہ وحی ہے, یہ نہیں کہ وہ سب کے سب رسول تھے یا نبی تھے. اس اوحیت الی الحواریین ان آمنوا بی و برسولی, جبکہ میں نے اشارہ کیا تھا یا دل میں بات ڈال دی تھی حواریین کے کہ ایمان لاؤ مجھ پر بھی اور میرے رسول پر بھی, قالوا آمنا واشهد باننا مسلمون, ان کا ہم ایمان لے آئے اور آپ گواہ رہیے گا اے مسیح علیہ السلام, آپ اللہ کے یہاں گواہی دیجیے گا کہ ہم مسلم ہیں, ہم نے اطاعت قبول کر لی ہے. اس قال الحواریون, اب یہاں ایک خاص واقعہ آ رہا ہے ان کا, اور یاد کرو جب کہ کہا حواریین نے, یا عیسی ابن مریم, اے عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام, هل يستطيع ربك ان ينزل علينا مائده من السماء, لفظی ترجمہ ہوگا, کیا آپ کے رب کو یہ قدرت حاصل ہے کہ وہ ہم پر آسمان سے ایک خان نازل کر دے. یہ خان کیا شے ہوتی تھی, جسے دسترخوان ہم کہتے ہیں, جس پر کھانا چنا جاتا ہے. تو پچھلے زمانے میں یہ ہوتا تھا میز کے اوپر بیٹھ کر, تو میز کا تو ابھی رواج نہیں تھا, لیکن چوکی سی بنی ہوتی تھی ذرا 6 inch اونچی 9 inch اونچی, اور اس کے ادھر ادھر بیٹھ کے چوکی کے اوپر کھانا رکھ, وہ خان کہلاتا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حدیث آتی ہے, ما اکل النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی الخان قط, حضور نے یہ خان بھی کبھی استعمال نہیں کیا. تو وہ خان جو ہے وہ ایک آسمان سے اتار سکتا ہے آپ کا رب, کہ وہ اس کے اندر, قال اتقوا اللہ ان کنتم مومنین, حضرت عیسیٰ نے کہا اللہ سے ڈرو اگر تم مومن ہو. ایسا کھلا خرق عادت کسی کے مطالبے پر اللہ نہیں دکھایا کرتا, اپنی مرضی سے خرق عادت معجزے وہ دکھاتا ہے, لیکن وہ معجزے بھی ڈھکے چھپے ہوتے ہیں, وہ بھی کسی جو لاز آف دی نیچر ہے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے مطابق ہو رہے ہیں. یہ ایک دم جو ہے پوری کی پوری جو ہے اس کو ختم کر دینا اور ننگی ایک جو ہے وہ ایک خرق عادت جو ہے اس کا سامنے لے آنا, یہ جو ہے پھر ایسے معجزے کے بعد اللہ تعالیٰ کی پکڑ پھر بہت سخت ہوتی ہے, پھر بخشا نہیں جاتا, پھر تاخیر نہیں ہوتی, پھر کوئی بھی جو ہے اس قوم کو مزید مہلت نہیں ملتی. قال اتقوا اللہ ان کنتم مومنین, قالوا نريد ان ناكل منها, انہوں نے کہا کہ ہمارا بڑی خواہش ہے کہ ہم اس خان میں سے کھائیں, وتطمئن قلوبنا, اور ہمارے دلوں کو اطمینان ہو جائے, ونعلم ان قد صدقتنا, اور ہمیں یقین ہو جائے کہ آپ نے جو باتیں ہم سے کہی ہیں وہ حقیقت ہیں, سچی ہیں بالکل, وَنَكُونَ عَلَيْهَا مِنَ الشَّاهِدِينَ, اور ہم اس پر گواہ ہو جائیں. اب یہاں وہ سوال پیدا ہوتا ہے, کیا اس سے پہلے انہیں ایمان حاصل نہیں تھا, اطمینان نہیں تھا؟ یہاں یاد کیجئے کہ حضرت ابراہیم نے بھی اللہ سے دعا کی تھی, رب ارنی کیف تحیی الموتی, قال اولم تؤمن, قال بلا ولکن لیطمئن قلبی. جب حضرت ابراہیم نے استدعا کی, پروردگار مجھے دکھا دے تو مردوں کو کیسے زندہ کرے گا, فرمایا کہ کیا تم ایمان نہیں رکھتے اے ابراہیم؟ آپ نے پھر عرض کیا میں یقیناً ایمان رکھتا ہوں, ایمان ہے, ایمان بالغیب تو ہے, لیکن یہ کہ میں چاہتا ہوں کہ مجھے وہ یقین کامل حاصل ہو جائے, میرا دل اس کے اوپر بالکل ٹھک جائے, ولیکن لیطمئن قلبی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے وہ سورہ بقرہ کے اندر پورا واقعہ ہے, میں اس کو دہرانا نہیں چاہتا, تو یہاں صرف مثال دے رہا ہوں. ایمان تو ان کے اندر پہلے بھی تھا, لیکن اس کے اندر انہوں نے چاہا کہ اتنا اضافہ ہو جائے, اتنی یقین کی کیفیت ہو جائے کہ بالکل پھر اس کے اندر کسی شک و شبے کا کوئی کانٹا چوہا نہ رہ جائے. قال عیسی ابن مریم, اب اس پر حضرت عیسیٰ ابن مریم نے دعا کی, اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء, اے اللہ اے ہمارے پروردگار, ہم پر آسمان سے ایک خان اتار دے, بھرا ہوا, کھانے سے بھرا ہوا خان, تکون لنا عیدن, وہ ہمارے لیے جشن کا دن بن جائے, لنا عیدن لاولنا واخرنا, ہمارے پہلوں کے لیے بھی اور پچھلوں کے لیے بھی, وآیتا منکا, اور وہ آیت بن جائے, نشانی بن جائے تیری طرف سے, ورزقنا وانت خیر الرازقین, اور ہمیں رزق عطا فرما, اور تو یقیناً بہترین رزق دینے والا ہے. اس پر جو اللہ تعالیٰ کا جواب ہے وہ بہت اہم ہے. قال اللہ انی منزلہا علیکم, اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے وہ تو میں کر ہی دوں گا, میں لازماً تم پر وہ جو ہے خان اتار دوں گا. فَمَنْ يَكْفُرْ بَعْدُ مِنْكُمْ,
پھر اس کے بعد بھی تم میں سے اگر کسی نے کفر کا ارتکاب کیا اور ناقدری کی ہماری تعلیم کی، فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ، تو پھر میں ان کو وہ عذاب دوں گا جو تمام جہان والوں میں سے کسی کو نہیں دوں گا۔ یعنی اتنا بڑا تم نے مطالبہ کیا ہے، جس طریقے سے یہودیوں نے کہہ دیا تھا حضرت موسیٰ سے، ارن اللہ جہرتن، ہمیں دکھا اللہ، تو کہتا ہے اللہ سے تیری ملاقات ہوئی، ہمیں بھی دکھانا۔ اور یہ جو ہے اس کے اوپر آپ کو معلوم ہے صاعقہ ان کے اوپر آیا، ان سب کے اوپر موت طاری ہو گئی تھی، پھر اللہ نے انہیں دوبارہ زندہ کیا۔ تو اس طرح کا مطالبہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی عام سنت نہیں ہے کہ اس کو مانا جائے، لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی درخواست جو ہے وہ چونکہ بہت ہی یوں سمجھیے کہ عاجزانہ درخواست تھی، تو ان کو اللہ نے مان تو لیا۔ انی منزلھا علیکم فمن یکفر بعد منکم فإنی أعذبه عذابا لا أعذبه أحد من العالمین، اتار تو میں وہ دوں گا تم پر، ظاہر بات ہے اللہ کی قدرت سے بعید نہیں ہے، لیکن پھر تم میں سے اگر کسی نے کفر کی روش اختیار کی تو اسے پھر وہ عذاب دوں گا جو کسی کو نہیں دوں گا تمام جہان والوں میں۔ اب اس میں یہ ہے کہ آیا وہ خان اترا یا نہیں، اس کا ذکر انجیل میں نہیں ہے اور قرآن میں بھی نہیں ہے۔ ایک امکان یہ ہے، بعض مفسرین نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی دھمکی جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ گئی تو شاید کہ ان کے حواریین نے اپنا وہ تقاضا، اپنی وہ فرمائش واپس لے لی ہو، واللہ اعلم۔ لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ خان اترا ہو، جیسے کہ الفاظ بڑے وہ ہیں یقینی والے ہیں، انی منزلھا علیکم، اس میں اصل میں یہ آتا ہے کہ منزل جو ہے یہ اس میں فاعل ہے، اور جہاں اس میں فاعل آتا ہے وہاں بہت تاکید ہوتی ہے۔ تو یہ انی انزلھا علیکم اگر فعل کی شکل میں آتا کہ میں اسے نازل کر دوں گا تم پر، تو اس میں وہ تاکید نہ ہوتی، انی منزلھا علیکم، میں لازماً اسے اتار دوں گا تم پر۔ تو اس سے میرا گمان تو یہ ہے کہ خان اترا ہے اور انہوں نے اس میں سے کھایا ہے اور وہ ان کے لیے ایک آیت بنی ہے، لیکن بہت سے مفسرین کی رائے یہ ہے کہ ہو سکتا ہے، اور یہ ہو سکتا ہے کہ حد تک مجھے بھی اختلاف نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے چونکہ اس کے اوپر ناپسندیدگی کا بڑا شدید اظہار ہوا اور پھر دھمکی جو ہے بہت سخت ہے، لہذا اس کے پیش نظر ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اپنا وہ مطالبہ یا فرمائش واپس لے لی ہو۔ وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، اب یہاں دیکھیے ذرا انداز خشونت کا اور غصے کا، اور یاد کرو جب کہ کہے گا اللہ تعالیٰ، اے عیسیٰ ابن مریم، أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، کیا تم نے کہا تھا اپنے لوگوں سے کہ مجھے اور میری ماں کو بھی اللہ کے میرے سوا جو ہے اللہ کے سوا معبود بنا لینا۔ اب یہ جو انداز ہے سخت ہے، اس میں نوٹ کرنے کی بات، کئی دفعہ میں درس میں بات کر چکا ہوں کہ بسا اوقات سختی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بظاہر تو کسی کی طرف ہو رہی ہوتی ہے، لیکن اس سختی کا اصل رخ جو ہے، وہ غضب جو ہے، وہ کسی اور کی طرف ہوتا ہے۔ ایک کہاوت بھی ہمارے ہاں کی گھریلو اردو زبان میں ہے کہ بیٹی نی بیٹی تجھ سے کہوں اور بہو ری بہو تو کان دھر، یعنی بہو سے براہ راست کچھ کہنے کی بجائے بہو برا بن جائے گی، وہ ساس بہو کا معاملہ تو بڑا نازک ہوتا ہے، تو کسی بات کے اندر جو ہے تنبیہ کرنی ہے تو وہ بیٹی کو مخاطب کر کے کہیں گے تاکہ وہ بھی سن لے اور وہ بھی سمجھ جائے، اسے بھی کان ہو جائے، بیٹی ری بیٹی تجھ سے کہوں اور بہو ری بہو تو کان دھر، کام تو سب تو سن۔ تو قرآن مجید میں بہت جگہوں پر آیا ہے، حضور کی طرف گویا کہ خطاب ہے سخت، لیکن خطاب ان مشرکین کی طرف ہوتا تھا کہ جو کوئی مطالبہ کر رہے ہوتے تھے یا جن کی وجہ سے وہ ساری صورت پیدا ہوئی۔ اسی طرح یہاں پر بھی سختی کا انداز جو ہے وہ تو حضرت عیسیٰ کے لیے، اگرچہ یہ اپنی جگہ ہے، اللہ کو حق حاصل ہے وہ سختی کر سکتا ہے، اللہ رب ہے، خالق ہے، مالک ہے، اور عیسیٰ ہو یا محمد ہو صلی اللہ علیہ وسلم علیہ الصلوۃ والسلام، وہ بندے ہیں۔ العبد عبد وان تعرج والرب رب وان تنزل، رب رب ہی ہوتا ہے چاہے کتنا ہی نزول اختیار کر لے۔ آپ کو معلوم ہے کہ رات کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ سماع دنیا جو ہے پہلا آسمان اس تک نازل ہو جاتا ہے، اترتا ہے، لیکن رب تو رب ہی رہے گا نا۔ اور حضور ساتویں آسمان پر پہنچے معراج میں، لیکن وہ حضور بہرحال عبد ہی رہے، فاوہا الی عبدہ ہی باوہا، وہ تو عبد جو ہے وہ تو عبد ہی رہے گا چاہے وہاں پہنچ جائے، سدرۃ المنتہا پر پہنچا ہوا ہو۔ تو اسی اعتبار سے ظاہر بات ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ٹھیک ہے، وہ کلمۃ اللہ بھی ہے، روح اللہ بھی ہے، ان کا مقام بہت اونچا ہے، بہت ایک منفرد مقام کے حامل ہے، لیکن بہرحال اللہ کے بندے ہیں، اللہ تعالیٰ سختی کر سکتا ہے۔
لیکن یہ کہ وہ اسلوب بھی سامنے رہے, تو اصل میں یہ سختی کن پر ہے؟ جنہوں نے حضرت عیسیٰ کو اور حضرت مریم کو خدا بنایا. اب یہاں نوٹ کر لیجئے کہ یہ اصل میں یہ عیسائیوں میں تثلیث جو ہے وہ دو طرح کی رہی ہے. ایک تثلیث تھی گاڈ ایز فادر, وہ تو اللہ, گاڈ ایز سن, گاڈ ایز مدر آف, گاڈ ایز مدر, ام اللہ, یہ ام اللہ کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں عربی کے اندر ان کے ہاں, مادر خدا. تو یہ تین پر تثلیث بنتی ہے, اور یہ اصل میں تثلیث تھی اہل مصر کے اندر, ہورس آئسس, یہ جو تثلیث ان کے ہاں تھی در حقیقت وہ باپ بیوی اور بیٹا, یہ اصل میں ان کے ہاں بھی تھا. باپ تھا وہ سورج دیوتا اور بیٹا پھر ہوتا تھا وہ فرعون جو بادشاہ ہوتا تھا, وہ بھی معبود ہوتا تھا. آئسس دیوی تھی کہ جو اس کی ہورس کی بیوی تھی. تو اس طرح کی تثلیث وہاں تھی, تو عیسائیوں کے ہاں بھی وہ تثلیث آ گئی, ان کو دیکھا دیکھی ان کے جو ہے انہوں نے وہ اختیار کر لی. لیکن بعد میں حضرت عیسیٰ کو, حضرت مریم کو اس میں سے خارج کر دیا گیا, اگرچہ ان کی الوہیت کا ایک عقیدہ ان کے دلوں کے اندر جو ہے وہ موجود رہا کہ وہ بھی گویا کہ ان الوہیت کے اوصاف سے متصف ہیں. لیکن یہ ہے کہ بہرحال اب جو ٹرینیٹی دنیا میں ہے اس میں شامل حضرت مریم نہیں ہے, گاڈ اور سن حضرت جیسس اور ہولی گھوسٹ یعنی حضرت جبرائیل, ان تین کو ملا کر وہ ایک بناتے ہیں اور کہتے ہیں یہ ایک ہی ہے, ایک ہی کے تین پہلو ہیں, اللہ اور حضرت عیسیٰ اور حضرت جبرائیل, یہ ایک ہی یونٹی کے تین اسپیکٹس ہیں. اسی لیے وہ کہتے ہیں یونٹی ان ٹرینیٹی, تثلیث میں توحید, وہ کہتے ہیں ہم توحید والے ہیں, توحید کو ہم مانتے ہیں, لیکن توحید کی یہ تعبیر ہے کہ وہ توحید جو ہے وہ تین اسپیکٹس رکھتی ہے, اپنے تین پہلو ہیں, ایک ہی حقیقت کے تین پہلو ہیں, اللہ بھی ہے اور عیسیٰ بھی ہے اور روح القدس بھی ہے. بہرحال حضرت مریم سلام علیہا ان کے لیے بھی مجسمے بنائے گئے, انہیں پوجا گیا, یہاں تک کہ حضور کے زمانے میں جو رومی شہنشاہ تھا ہرقل, ہرقل کے جھنڈے پر حضرت مریم کی تصویر تھی. حضرت مریم کو انہوں نے گویا کہ انووک کیا تھا اپنی مدد کے لیے, ان کی فوجوں کے آگے جو جھنڈے چلتے تھے اس میں تصویر حضرت مریم سلام علیہا کی ہوتی تھی. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, اے مریم کے بیٹے عیسیٰ, کیا تم نے کہا تھا لوگوں سے کہ مجھے اور میری ماں کو بھی دو الہ بنا لینا, من دون اللہ, اللہ کے سوا. قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ, حضرت عیسیٰ عرض کریں گے بارگاہ خداوندی میں, تو پاک ہے پروردگار, اور مجھے ہرگز کوئی حق نہیں تھا کہ میں وہ بات ان سے کہوں کہ جو حق نہیں ہے, میں ان کے سامنے غلط بات نہیں رکھ سکتا تھا, میرے لیے یہ روا نہیں تھا. ان کنت قلتہ فقد علمتہ, اگر میں نے وہ بات ان سے کہی ہوتی تو تیرے علم میں ہوتی, تیرا علم تو محیط ہے ہر چیز کو, تیرے علم سے باہر تو نہیں ہو سکتی. تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک, تو تو واقف ہے اس سے بھی جو میرے دل میں ہے, میں نہیں جانتا کہ تیرے دل میں کیا ہے. یہ ہے عبدیت, اللہم انی عبدک ابن عبدک وابن امتک فی قبضتک ماذ فی حکمک ناصیتی بیدک ماذ فی حکمک عدل فی قضاؤک. ذرا اندازہ کیجیے, اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں, میرا باپ بھی تیرا غلام تھا, میری ماں بھی تیری ادنا کنیز ہے, میں تیرے قبضے میں ہوں, تیرے قبضے قدرت میں ہوں, میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے, میرے پورے وجود میں تیرا حکم جاری و ساری ہے, اور میرے بارے میں جو فیصلہ تو کرے وہ عدل ہے, وہ انصاف کو ہے. تو یہ عبدیت کاملہ جو ہے, اسی طرح کا ظہور یہاں یہ عبدیت کاملہ کا ہے. قال سبحانک ما یکون لی ان اقول ما لیس بی حق ما لیس لی بحق ان کنت قلتہ فقد علمتہ تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک انک انت علام الغیوب, یقیناً تو ہی تمام غیبوں کا جاننے والا ہے, جو بھی ہمارے سامنے تو جو چیز ہوتی ہے ہم اس کے جاننے والے ہیں, لیکن جو چیز غیب میں ہے ہم تو اس سے واقف نہیں ہیں. ما قلت لهم الا ما امرتنی به, اے اللہ میں نے تو ان سے نہیں کہا تھا مگر وہی کچھ جس کا تو نے مجھے حکم دیا تھا. ان اعبد اللہ ربی و ربکم, وہی کیا تھا کہ عبادت کرو, بندگی کرو, پرستش کرو, عبادت اطاعت
جمع محبت، دونوں چیزیں. اطاعت والے پہلو کے لیے بندگی کا لفظ فارسی کا، جیسے کہ کہا شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. یہ ترجمہ ہے اس آیت کا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. تو اطاعت کاملہ، ہما تن ہما وقت ہما وجوہ اطاعت، یہ تو ہے بندگی. اور محبت، انتہائی محبت، تحسین، عظمت کا دل میں ہونا، اس کے احسانات کا احساس، اس کی ملا محمد، یہ محمد پرستش کہلاتی. وطن پرستی، قوم پرستی، زر پرستی، شہوت پرستی، دولت پرستی، یہ پرستش نہیں. تو پرستش بھی اللہ کی صرف، اور بندگی بھی اللہ کی. ان اعبد اللہ ربی و ربکم، عبادت کرو اللہ کی، جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے. وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ، اور اے اللہ پروردگار، میں تو ان پر نگران تھا جب تک کہ میں ان کے مابین موجود تھا. ظاہر بات ہے کہ میں انہیں کسی غلط بات کی طرف جانے نہیں دے سکتا تھا، میں نگران تھا. یہاں شہید کے معنی، شہید کہتے ہیں موجود کو، شہید شاہد من اہلہا، تو شاہد جو ہے گواہی بھی موجودگی کی بنیاد پر ہوتی ہے. جو شخص وقوع کے وقت حاضر ہے تو وہی تو گواہی دینے کا اہل ہے نا، چشم دید گواہ تو وہی ہے. تو گواہی بھی موجودگی سے ہے، اور مدد اور نصرت بھی موجودگی سے ہے. اس لیے کہ آپ کا کوئی دوست ہے اور آپ کے اوپر کوشش زیادتی کر رہا ہے، تو آپ کا دوست اگر موجود ہوگا تو آپ کی مدد کرے گا. اگر وہ دوست ہے، کوئی عزیز ہے، آپ سے انتہائی محبت کرنے والا ہے، موجود نہیں تو وہ کیسے مدد کرے گا. تو اسی حوالے سے پھر وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ، جب سورہ بقرہ میں چیلنج کیا گیا، وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ. تو اے عرب کے لوگوں، اے مشرکین عرب، اگر تمہیں شک ہے اس چیز کے بارے میں جو ہم نے اپنے بندے محمد پر نازل کی ہے قرآن کے بارے میں، اگر تمہیں شک ہے کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، شاید محمد نے خود ہی موضوع کر لیا ہو، جمع کر لیا ہو، جوڑ لیا ہو، تالیف کی ہو، تو اچھا تم بھی ایسی ایک صورت بنا کر لے آؤ اور بلا لو اپنے سارے مددگاروں کو. وَدْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ، سارے مدد، اب یہاں پہ مددگار کے معنی ہیں. تو شہید، اور ایک تیسرے معنی یہ ہے کہ نگران وہی ہو سکتا ہے جو موجود ہو. اب کمرہ امتحان ہے تو اس کے اندر آپ کو معلوم ہے کہ وہ جو ہوتے ہیں موجود وہاں پر، تو وہی لوگ نگرانی کرتے ہیں، کوئی نقل تو نہیں کر رہا، کوئی غلط غیر قانونی حرکت تو نہیں کر رہا. تو یہاں نگران موجودگی کے معنی میں ہے، اور نگران کے معنی میں ہے. وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ، میں تو جب تک ان کے مابین تھا میں ان کا نگران رہا. فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ، تو اس کے بعد تو پھر تو ہی نگران تھا، تجھے ہی ان کی خبر ہے، تجھے ہی معلوم ہے سب کچھ، بات جو ہے تیرے علم میں ہے. یہاں توفیتنی کا لفظ پھر آ گیا ہے، جس پر کہ قادیانیوں نے جو ڈیرا لگایا ہے قرآن مجید میں، توفی کا لفظ آتا ہے تو وہ کہتے ہیں دیکھو وفات پا گیا حضرت عیسیٰ، تو وفات پا گئے. حالانکہ اگر اس لفظ کی حقیقت پر غور کیا جائے، وفا یوفی کہتے ہیں کسی شے کا پورا پورا لے لینا، اوفا یوفی کسی کا پورا پورا دے دینا. یہ باب افعال، اوفا یوفی ایفان، ایفا عہد، عہد پورا کا پورا کر دینا، پورا کا پورا جوں کا توں، بغیر کبھی بیشی کے. اور توفی کسی شے کو وصول کر لینا پورے کے پورے کو. اب اس توفی کا اطلاق قرآن مجید میں نیند پر بھی ہوتا ہے، اس یتوفل انفس حین موتھا والتی لم تمت فی منامھا، نیند کو بھی کہا گیا، اس لیے کہ شعور انسان کا جو ہے وہ اس کے اندر وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قبض کر لیتا ہے. آپ کو سوتے ہوئے شعور نہیں ہے، یہ اس حوالے سے. اور شعور ہی انسان کی سب سے، یوں سمجھیے کہ خلاصہ ہے، لب لباب ہے. بے شعور ہو گیا تو وہ انسان کہاں رہا، وہ تو حیوان ہو گیا. لہذا اس کو بھی کہا گیا کہ وہ توفی ہے، وہ اللہ پورا لے لیتا ہے. اور پھر جب انسان مرتا ہے تو جان لے لی، حالانکہ جسم تو یہی رہتا ہے، پورا کا پورا تو نہیں لیا ہے، جان لی ہے صرف، لیکن یہ بھی وفات ہے. لیکن اس کا مکمل اطلاق حضرت مسیح پر ہے، انہیں جان اور جسم سمیت اٹھا لیا گیا. یہ ہے اصل توفی، لفظ کا اصل اطلاق جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ہوتا ہے بتمام و کمال. فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیہم، تو جب تو نے مجھے وفات دے دی تو ظاہر بات ہے کہ مجھے اٹھا لیا، مجھے قبض کر لیا، تو پھر تو ہی ان پر نگران تھا. وانت علی کل شئ شہید، اور یقیناً تو ہر چیز پر نگران ہے، خبردار ہے.
ان تعذبهم فانهم عبادك، اے اللہ اب اگر تو نے عذاب دے تو تیرے بندے ہیں، تجھے اختیار ہے، وان تغفر لهم اور اگر تو بخش دے فانك انت العزیز الحکیم تو تو زبردست ہے، سارا اختیار تیرے ہاتھ میں، کوئی تجھے ہاتھ نہیں پکڑ سکتا، کوئی تجھ پر اعتراض نہیں کر سکتا، تو عزیز حکیم ہے۔ اب یہ دیکھیے بڑے لطیف پیرائے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف سے ایک پلی ہے، گویا کہ اپنی امت کے لیے کسی درجے میں وہ ایک رحم کی درخواست کر رہے ہیں، اگرچہ الفاظ یہ نہیں ہے کہ اللہ انہیں معاف کر دے، ان تو عذاب ہو، اگر تو عذاب دے تو ٹھیک ہے، نہ ہوں عباد تیرے بندے ہیں، تو جو چاہے کرے، تجھے اختیار کامل حاصل ہے، لیکن اگر تو معاف کر دے وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ تو تو یقیناً زبردست ہے، با اختیار ہے، کمال حکمت والا، تجھے اختیار حاصل ہے۔ تو اس کو ذہن میں رکھیے، میں نے بارہا یہ کہا ہے کہ ہمارے اور معتزلہ، اور معتزلہ کے ساتھ بریکٹ کر لیجئے شیعہ، معتزلہ پلس شیعہ اور اس کے ورسس اہل سنت، ہمارے نزدیک اللہ پر عدل واجب نہیں ہے، وہ نیکوکار کو سزا دے اس کا اختیار ہے، وہ بدکار کو معاف کر دے اس کا اختیار، یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء واللہ علی کل شیء قدیر، وہ بخش دے گا جس کو چاہے گا اور عذاب دے گا جس کو چاہے گا، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہ ہم جانتے ہیں کہ وہ عدل کرے گا، انصاف کرے گا، یہ اور بات ہے، لیکن اس پر عدل واجب ہے، یہ در حقیقت گویا کہ ایک لمیٹیشن ہو جاتی ہے، پھر اس ہستی کے اختیار کے اوپر گویا کہ ایک لمٹ ہے۔ اللہ کا اختیار مطلق ہے، اس کی ہر صفت مطلق ہے، نا پیدا کنار ہے، اس کے لیے جو ہے کوئی کنارہ نہیں ہے، وہ چاہے تو بخش دے۔ آج اسی کے لیے میں ذرا نوٹ کر کے لایا ہوں، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، یہ سورہ ہود کے اندر پورا واقعہ آیا ہے، تفصیل میں جانے کا تو وقت نہیں ہے، کہ فرشتے آئے ان کے پاس انسانی شکل میں، وہ فرشتے اللہ نے بھیجے تھے قوم لوط پر عذاب دینے کے لیے، قوم لوط آباد تھی دو شہروں میں، جس کو صدوم اور عمورہ کہتے ہیں، یہ جو ڈیڈ سی ہے اس کے ساحل پر یہ دونوں شہر تھے، اور بڑے شہر تھے، بڑا تجارتی مرکز تھا ایک زمانے میں، ایسٹ ویسٹ سے جو ٹریڈز روٹ تھا مشرق سے مغرب کی طرف، یعنی عراق کی طرف سے وہ مصر کی طرف یا مصر سے عراق کی طرف، یہ ایسٹ ویسٹ ہے، اور ایک تھا ساؤتھ نارتھ، نیچے یمن سے اور جزیرہ نما عرب سے ہو کر قافلے آتے تھے جو میڈیٹرینین سی پر پہنچتے تھے، اور وہاں پر یورپ سے سامان تجارت آتا تھا، اور وہ میڈیٹرینین کے ساحل پر، شام کے ساحل پر اترتا تھا، تو اب پھر اس کے بعد وہ قافلے اپنا سامان ادھر فروخت کرتے تھے، ان کا سامان لے کر واپس آتے تھے۔ تو یہ دو روٹس تھے، نارتھ ساؤتھ اور ایسٹ ویسٹ، اور ان پر، ان کے انٹرسیکشن پر یہ دو شہر آباد تھے، تو ظاہر بات ہے کہ ان کو پھر جو ہے بڑی خوشحالی تھی، ان کی قافلوں کی آمد و رفت ہے تو آمدنی ہوتی ہے، وہ لوگ ٹھہرتے ہیں، وہ ظاہر بات ہے وہاں خرید و فروخت کریں گے، کھائیں پئیں گے، کچھ اور کریں گے، تو اس سے جو ہے ان کے لیے بہت ہی سہولتیں تھیں، تو بہت ہی خوشحال یہ دونوں شہر تھے۔ ان پر عذاب آیا ہے، تو فرشتوں کو بھیجا ہے، لیکن راستے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس وہ آئے، اور واقعہ یہ ہے کہ وہ انسانی شکل میں آئے، تو حضرت ابراہیم، انہوں نے سلام کیا، حضرت ابراہیم نے بھی سلام کا جواب دیا، پھر فوراً دوڑ کر گئے اور اپنے گھر کے اندر جا کر ایک سالم بچھڑا جو ہے وہ گھی میں تلا ہوا وہ لا کے سامنے رکھ دیا، کھائیے، پچھلے زمانے میں آپ کو معلوم ہے سب سے بڑی خوراک تو گوشت ہی تھی، وہ گوشت جو ہے وہ لا کے رکھ دیا، اب ان کا ہاتھ ہی نہیں بڑھ رہا اس کی طرف، تو خوف محسوس ہوا حضرت ابراہیم کو، یہ کون ہے، یہ جو کھانا میرا نہیں کھا رہے، یہ وہاں کی روایت یہ تھی کہ دشمن جو ہے وہ اپنے دشمن کو نقصان پہنچانے جب جاتا تھا تو اس کا نمک نہیں چکھ سکتا تھا، نمک چکھ لیا تو پھر تو وفاداری کرنی پڑے گی، پھر تو خیرخائی کرنی پڑے گی، تو حضرت ابراہیم نے سمجھا کہ یہ کوئی دشمن ہے میرے کہ جو مجھے نقصان پہنچانے آئے، تو ان کا کہ نہیں آپ گھبرائیے نہیں، ہم تو آئے ہیں آپ کو بشارت دینے، بیٹے کی بشارت دینے آئے، اب بیٹا کون، حضرت اسحاق، 87 برس کی عمر تھی حضرت ابراہیم کی جب حضرت اسماعیل پیدا ہوئے حضرت ہاجرہ کے متن سے، اور 100 برس کی عمر تھی حضرت اسماعیل، 13 برس کے ہو چکے تھے جبکہ حضرت اسحاق کی پیدائش ہوئی ہے حضرت سارہ کے متن سے، جو اصل بیوی تھی ان کی، خاندان سے تھی، حضرت ہاجرہ کو تو پیش کیا تھا جو اس وقت کا بادشاہ تھا مصر کا، اس نے ہدیۃً پیش کیا تھا، کنیز کی حیثیت سے آئی تھی،
اگرچہ شہزادی تھی, وہاں کی وہ غلام نہیں تھی, شہزادی تھی, لیکن ظاہر بات ہے کہ چونکہ وہ منکوہا نہیں تھی تو وہ گویا کنیز کے طور پر تھی. بہرحال تو حضرت اسحاق کی جب خوشخبری دی ہے تو حضرت سارا جو ہے وہ کہیں پیچھے پردے سے پیچھے سن رہی تھی, انہوں نے دوہتڑ مارا اپنے منہ پہ سر کے اوپر کا, میں اب اس بڑھاپے میں آلے دو, وانا عجوز وہذا مالی شیخا, اب میں جنونی بچہ جبکہ میں بوڑھی پھوس ہو گئی ہوں اور میرا یہ شہر شوہر جو ہے یہ بھی بڈھا پھوس ہو گیا. تو جب ان کا کہ نہیں آپ گھبرائیں نہیں, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, یہ اللہ کا فیصلہ ہے. اب اس کے بعد پھر الفاظ آتے ہیں فلما ذهب عن ابراہیم الروع, تو جب حضرت ابراہیم کے دل میں سے وہ خوف جاتا رہا جو ان فرشتوں کی طرف سے ہو گیا تھا کہ یہ شاید مجھے کوئی نقصان پہنچانے آئے میرے دشمن ہیں, وجاءت البشرى, اور پھر جو ان کو بشارت حاصل ہو گئی بیٹا ہوگا, بشارت تو ہے اور اللہ کی طرف سے اللہ کا وعدہ ہے تو ہوگا, جیسے بھی ہوگا وہ چاہے خرق عادت کہیں اس بڑھاپے میں ہوگا ہوگا. یجادلنا فی قوم لوط, اب اس نے ہم سے جھگڑنا شروع کیا قوم لوط کے بارے میں, جب فرشتوں نے بتایا ہم تو جا رہے ہیں قوم لوط کو ختم کرنے کے لیے عذاب استحصال, تو انہوں نے کہا دیکھیے میری حیثیت تو نہیں ہے کہ میں پروردگار سے کچھ کہہ سکوں, لیکن یہ کہ اگر ان میں اس قوم میں ان شہروں میں 50 راست باز بھی ہوں گے تو کیا پھر بھی میرا رب انہیں برباد کر دے گا؟ انہوں نے کہا نہیں, اللہ کا فیصلہ ہے, 50 بھی اگر ہوئے تو ان پر عذاب نہیں دیں گے. اچھا دیکھیے میں پھر جرت کر رہا ہوں, پھر بڑی ہمت کر رہا ہوں, میری حیثیت تو نہیں ہے لیکن اللہ سے یہ میری درخواست کی, شاید 40 ہوں وہاں پہ. فرمایا 40 بھی ہوئے, یہ ساری تفصیل تورات میں, یہ تفصیل قرآن میں نہیں ہے, لیکن یجادلنا فی قوم لوط, ہم سے جدال شروع کیا. جدال اسی کو کہتے ہیں بحث مباحثہ, جدال جادل ہوں بالتی احسن. تو اب یہ جدال ہوتے ہوتے 5 پر لے آئے. آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین, اس پوری بستیوں کے اندر سوائے ایک مسلمانوں کے گھر کے کوئی اور گھر تھا ہی نہیں, اور اس گھر میں وہ حضرت لوط کا گھر تھا, اور حضرت لوط کی بیوی بھی مشرکہ تھی, بیٹا کوئی تھا نہیں, دو بیٹیاں تھیں, صرف 3 افراد تھے کل. 5 تک تو اللہ تعالیٰ آ گیا, لیکن اللہ نے بعد میں فرمایا یا ابراہیم, اے ابراہیم اعرض عن ھذا, اب چھوڑو اس مسئلے کو, اعراض کرو, انہ قد جاء امر ربک, تمہارے رب کا فیصلہ آ چکا ہے, تمہارے رب کا فیصلہ صادر ہو چکا ہے, انہم آتیہم عذاب غیر مردود, اور ان پر تو عذاب آ کر رہے گا جسے کسی صورت لٹکایا نہیں جا سکتا, لوٹایا نہیں جا سکتا. اسی زمن میں آئے ہیں ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب, یقیناً ہمارا بندہ ابراہیم جو تھا وہ بہت حلم والا تھا, بہت رقیق القلب تھا, بہت ہماری طرف رجوع کرنے والا تھا. یہ 3 الفاظ جو آئے ہیں ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب, تو اس حوالے سے انبیاء اور رسل میں اپنی قوموں کے لیے, نوع انسانی کے لیے بڑی محبت اور خیرخواہی ہوتی ہے, ان کی ساری دعوت و تبلیغ بھی تو خیرخواہی پر مبنی ہوتی ہے, ان کی بھلائی کے لیے, ان کی آخرت کی بھلائی کے لیے, نجات کے لیے. خود جو سورہ نساء کی آیت میں 41 میں آیا ہے جو یہ فرمایا فکیف اذا جینا من کل امت بشہید وجینا بک علی ہؤلاء شہیدا, اے نبی کیسا ہوگا جب ہم ہر نبی کے خلاف ایک گواہ کھڑا کریں گے اور آپ کو گواہ بنا کر لائیں گے ان کے خلاف, آپ کی قوم کے خلاف. تو حضور کی آنکھوں سے آنسو روانہ ہو گئے, مجھے اپنی قوم کے خلاف گواہی دینی ہوگی, مجھے پروسیکیوشن وٹنس کا کام کرنا ہوگا, کھڑے ہو پروسیکیوٹر کا, میں کھڑا ہو کر جو ہے گویا کہ اللہ کی عدالت میں پروسیکیوٹ کروں گا. تو اس کو اپنی قوم کی جو بھی محبت تھی, اللہم اہد قومی انہم لا یعلمون, وہ تو اب دعائیں کرتے رہے کہ اللہ میری قوم کو ہدایت دے, یہ علم نہیں رکھتے کیا کر رہے ہیں. تو اس لیے وہ جو نبیوں اور رسولوں کے اندر اپنی قوموں کے لیے ایک جذبات ہوتے ہیں محبت کے اور رافت کے, تو اس کا ایک اظہار یہاں پر بھی ہو رہا ہے. ان تعظمہم فانہم عبادک, اگر تو نے عذاب دے تو وہ تیرے بندے ہیں, تیرا اختیار ہے جس طرح چاہے عذاب دے. جیسے کہ ہم کہتے ہیں یہ میری بکری تھی میں نے ذبح کر دی, تم کون ہوتے ہو پوچھنے والے. ایسے ہی عرب میں جو رواج تھا کوئی شخص اپنے غلام کو قتل کر دے جب چاہے کر دے, کوئی اس سے پوچھ گچھ کرنے والا نہیں, کوئی مقدمہ درج نہیں ہوگا, کوئی پرچہ نہیں کٹے گا, کچھ نہیں ہوگا. اس نے میرا غلام تھا میں نے قتل کر دیا, میری بکری تھی میں نے ذبح کر دی, تو کوئی مجھ سے پوچھ نہیں سکتا. تو تمہیں تیرے بندے ہیں, تجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, اگر تو انہیں عذاب دے
तो कोई भी तुझ पर एतराज करने का हक नहीं रखता, और अगर तू माफ कर दे तो तू अजीज है, हकीम है, कमाल हिकमत वाला। قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم, आखिरी बात अल्लाह फरमाएगा, अल्लाह कहेगा आज का दिन वो है कि जिस दिन सच्चों को उनकी सच्चाई नफा देगी, यानी हजरत ईसा की सारी बात को अल्लाह ताला ने सच्चाई के ऊपर मबनी करार दिया। जो कुछ उन्होंने कहा कि मैंने नहीं कहा था इनसे कि मुझे और मेरी वालदा को भी अल्लाह के सवा माबूद बना लो, मैंने तो वही कुछ कहा था अल्लाह जिसका तूने मुझे हुक्म दिया था, तो ये सारी सदाकत पूरा सिद्क है वाज़ह हो गया। قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحت الانهار, उनके लिए बागात हैं जिनके दामन में नदियां बहती होंगी, خالدين فيها ابدا, वो रहेंगे उसमें हमेशा हमेशा, رضي الله عنهم ورضوا عنه, ये सबसे ऊंचा मकाम है बंदे के लिए, अल्लाह उनसे राजी हो गया और वो अल्लाह से राजी हो जाएंगे, यानी अल्लाह इतना देगा कि वो राजी हो जाएंगे और देगा, और जैसे जैसे वहां पर दर्जात बुलंद होते जाएंगे अहले जन्नत के, अल्लाह ताली का नई नई से नई नेमतों का जहूर होगा जिसका उन्हें गुमान तक नहीं होगा। आखिरी नेमत हदीस में आता है क्या होगी, वो दीदार होगा अल्लाह का, बराह रास्त दीदार, बिलवास्ता तो एक दीदार जो है वो मैदान हश्र में भी होना है, वहां भी आएगा अल्लाह ताला का, जा रब्बुक वल मलक सफ्फन सफ्फा, मैदान हश्र में भी अल्लाह ताला नुज़ूल फरमाएंगे आएंगे, और जैसे कि आता है दूसरी जगह पर वयहमिलु अर्श रब्बिका यौमइज़िन समानिया, और अल्लाह के अर्श को आठ फरिश्ते जो है थामे हुए होंगे, और वो अल्लाह ताला का अर्श नीचे आएगा और उस अल्लाह ताला भी उस पर मुतमक्किन होंगे, लेकिन ये कि इन्नहुम अर रब्बिहिम यौमइज़िन लमहजूबून, जो कुफार और मुश्रकीन थे वो महजूब रखे जाएंगे, वो अल्लाह का दीदार नहीं कर सकेंगे, लेकिन ये कहले ईमान तो इला रब्बिहा नाज़िरा, अपने रब की तरफ देखते हुए होंगे, लेकिन ये जो है बराह रास्त का नहीं है बल्कि, लेकिन क़यामत के बाद जो भी होना है तो जन्नत की नेमतों में तरक्की करते करते अहले जन्नत जहाँ तक पहुँचेंगे तो आखिरी मकाम जो है अल्लाह ताला का खुला दीदार, रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, यकीनन यही है बहुत बड़ी कमाई, लिल्लाह मुल्क समावात वल्लर्द वमा फीहिन, अब ये आखिरी होता है अंदाज कुरान मजीद की सूरतों का इख्तितामी, आखिर में फिर जो है अल्लाह ही की मिल्कियत है, लाम लाम तमलीक है, जो कुछ है आसमानों में और जमीन में, और अल्लाह ही का मुल्क है बादशाही भी, मिल्क और मुल्क लफ्ज़ तो एक ही है, ज़ेर और पेश का फर्क है, मुल्क बादशाही, मिल्क मिल्कियत, जाहिर बात है कि बादशाह होता था वो मुया के मालिक होता था, अलैसा ली मुल्क मिस्र, फिरौन का ये कौल कुरान में नकल हुआ है, क्या मिस्र की हुकूमत मेरी नहीं है, वह हाजिल अनहार और तजरी मिनता थी, और सारा जो आबपाशी का निज़ाम है दरियाए नील से जो नहरें निकाली हैं मैंने वो मेरे इंतजाम में है, जिसका चाहूँ मोगा बंद कर दूँ जिसका चाहूँ खोल दूँ, तो ये इख्तियार मुतलक जो है मुल्क, और ये जो है मिल्कियत, लिल्लाह है मुल्क समावात वल्अर्ज, और जहाँ मुल्क का लफ्ज़ नहीं आता सूरह बकरा में भी तो आपको मालूम है आखिरी रुकू जो है तीन आयात पर मुश्तमिल, लिल्लाह है माफ़ी समावात व माफ़ी अल्अर्ज व इन तुब्दू मा फी अन्फुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिही अल्लाह, तो ये गोया कि खात्मा कलाम इस अंदाज का होता है, अल्लाह ताला की शान जो है बुलंदो बाला उसका इजहार, लिल्लाह है मुल्क समावात वल्अर्ज व मा फीहिन, अल्लाह ही की मिल्कियत है और अल्लाह ही की बादशाही है तमाम आसमानों पर और तमाम जमीन पर, और जो कुछ के इन दोनों में इन सब के अंदर है, वह आला कुल शैइन क़दीर, और वो हर चीज़ पर क़ादिर है। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र अल हकीम।